अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स जी, कहिए कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैर आफियत होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हूँ और नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर आई हूँ। उससे पहले मैं कुछ बात करना चाहती हूँ। नावल आप सब जानते हैं कि दो नावल चल रहे हैं, लेकिन फ़िलहाल जो मैं बात कर रही हूँ ये है मताए जान है तू के सीज़न 2 की। सीज़न 1 जो था उसमें एमल और हमान जो हैं वो एक दूसरे को पसंद करते थे, लेकिन दोनों ही अपनी अपनी अना का शिकार थे। एमल जो है वो ज़िद्दी थी। अब सीज़न 2 में क्या हो रहा है कि एमल और हमान की बेटी हाले है और आलियान और शानजे का बेटा मूसा है। उन दोनों के दरमियान भी तकरीबन वही सिचुएशन है। मतलब कहानी की जो बेस है, जो ग्राउंड है, वो सेम वही है। कुछ नयापन कहानी में मुझे अभी तक बिल्कुल महसूस नहीं हुआ। एमल की जो थी वो दुश्मनी चली थी और उसको किडनैप किया गया था। वही सिचुएशन अब जासिया के साथ में है। वही सीन, उसी तरह से सारी चीज़ें रूनुमा हो रही हैं। सिर्फ किरदार बदले हैं, चीज़ें एक बार फिर से वही हैं। तो कुछ नयापन कहानी में अभी तक नहीं आया और अभी ये कहानी बहुत लंबी खींचने वाली है। आप लोग ये भी याद रखें कि ये कहानी जो है बहुत ज़्यादा जो है वो रबड़ की तरह से खींचने वाली है। वो सीज़न तो फिर भी जल्दी ख़त्म हो गया था, लेकिन सीज़न 2 जो है वो तो भाई बहुत लंबा रबड़ की तरह से जो है वो खींचने वाला है। अभी तक कहानी में कुछ ख़ास पेशरफ्त नहीं हुई, इंतहाई बोरियत है, वही घिसे पिटे से सीन है। कोई नई बात, कोई ख़ास बात होती नहीं है। बस वो उनकी एक चीज़ नेचर बता दी गई है, उसके बावजूद फिर बार बार उन्हीं चीज़ों को लेकर के जो है वो मंजर क्रिएट किए जाते हैं। तो पूरी कहानी में यही कुछ होने वाला है। आप लोग कितना इंटरेस्ट रखते हैं कहानी में, कितना नहीं, मुझे अंदाज़ा नहीं है, लेकिन बहरहाल मैं कहानी से बहुत बोर हो चुकी हूँ। इतनी भी जो है वो कहानी नहीं खींचनी चाहिए। अगर कोई सीन हो, ऐसा कोई वजह हो, कोई रीज़न हो तो समझ में आती है। अब इन्होंने राइटर ने हाले और मूसा की कहानी को लेकर बहुत खींचना है नावल को, और किसी का बारे में तो मुझे इतना अंदाज़ा नहीं है कि अरूब और मैकी के दरमियान कुछ ऐसा हो जाए तो कुछ कह नहीं सकते। लेकिन फ़िलहाल कहानी को लंबा करने की अगर कोई रीज़न नज़र आती है फ़िलहाल तो वो सिर्फ हाले और मूसा है, वरना सबकी कहानी ख़त्म हो चुकी है। फादी और जासिया हैं, एक दूसरे को पसंद करते हैं, उनकी शादी हो जाएगी, घर वाले भी एग्री हैं, कोई इशू नहीं है उनके दरमियान में। उसके बाद जो मैकी है और अरूब है उनके दरमियान में भी सारा कुछ सेट नज़र आ रहा है, वो भी बिल्कुल सेट हैं। हूर और अबहाम हैं, उनकी भी शादी हो चुकी है, वो भी सेट हैं। ले देकर अगर किसी की ज़िंदगी खींचने वाली है तो वो हाले और मूसा हैं। बाकी सबकी लाइफ जो है वो नॉर्मल है, वो इन्हीं के गिर्द घूमते रहेंगे और ये कहानी इसी तरह रबड़ की तरह खींचेगी। हो सकता है कि कुछ कहानी में तब्दीली लाने के लिए राइटर जो है वो बाकी कपल्स की ज़िंदगियों में भी थोड़ा सा कोई उलझाव क्रिएट करें, लेकिन हाल फिलहाल में उनकी ज़िंदगी सेट हो चुकी है। उसे सिर्फ कहानी को लंबा करने के लिए छेड़ा जाए तो अलग बात है, वरना कोई रीज़न, कोई वजह नहीं बनती है कहानी को घसीटने की। खैर जो भी है, अब नावल शुरू किया जा चुका है तो ख़त्म भी करना है। चलते हैं नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। नावल का नाम है मन आज़रदा मताए ज़ीस्त और ये सीज़न 2 है मताए जान है तू। मुसन्निफ़ा है एस मरवा मिर्ज़ा। किस्त नंबर 11। स्नोकर क्लब में भारी कदमों की थाप गूंजी। कोई तेज़ रफ्तारी से भागने जैसे अंदाज में नई शुरू करती गेम में मुनहमिक रज़ाक तक पहुंचा, जो गुंडे मवाली के रूप में रातें यूं ही स्नोकर क्लब में गुजारता था। बासित को हाँपता हुआ देखकर राजू ने ज़ेरे लब एक गाली बकी और खूंखारी से बासित को घूरा। क्या किसी ने तेरे पीछे कुत्ते छोड़ दिए थे? फूट क्या हुआ? स्नोकर टेबल पर झुककर निशाना लगाता राजू बेजारी से गोया हुआ। तेरे लिए ऐसी खबर लाया हूं कि चस आ जाएगी सुनकर। दफा कर इस गेम को, यहाँ आ। बासित ने आंखों में शैतानियत भरे राजू के तज़हीक ज़दा रवैये को नज़रअंदाज किए उसका बाजू पकड़ा और एक तरफ लाया।
अब भौंक भी दे क्यों तब चढ़ा रहा है। राजू ने कड़े तेवरों के संग दुर्गत बनाई, जिस पर ना जाने बासित ने उसके कान के गिर्द क्या कहा कि अगले ही लम्हे राजू के चेहरे की बदसूरती इस अचानक मिलती गैर मुतवक्का खबर से गलीज से इस्तेहज़ाइया हंसी में बदली। अब वो दोनों खबासत से एक दूसरे के रूबरू थे। वाह वाह, मनहूस मुंह से ऐसी मुबारक खबर की तवक्का ना थी, पर खैर देर आए दुरुस्त आए, अब आएगा मजा इस नए तर्ज की सियासत का। राजू की पेशानी पर बदले की तपश और खुमार शिकने ला चुका था। न जाने ये दोनों अब कौन से गुल खिलाने वाले थे। बेचारा मीकल सारी जिंदगी जिस मोहब्बत और दोस्ती के पीछे उस दरिंदे मूसा की नफरत सहता रहा, एंड पे वही मूसा उसकी दोस्त ले उड़ा। क्या बात है, अब मजा आएगा पराई आग में कूदकर मजीद आग भड़काने का। राजू की आंखों में जलन लपक उठी, पूरे वजूद का लहू उसकी आंखों में उतर चुका था। बासित भी अपनी ठोड़ी से हिलाता राजू की अगली मनसूबाबंदी जानने को बेताब था, जिसकी शक्ल पर वही तासुर दर्ज था जो मैदान जंग में दुश्मन के आदमियों को ठुड्डे मारने वालों के मुंह पर होता है। लेकिन राजू मैकी कभी भी मूसा के खिलाफ नहीं हो सकता। तो जानता है कॉलेज के 2 साल किस तरह जलील करता रहा है मूसा उसे, मगर फिर भी मैकी ने कभी मुड़कर जवाब नहीं दिया। मैकी के दोस्त रेहान और आमिर मिले थे मेरे एक जानने वाले को। वही बता रहे थे कि दोनों निकाह हो गए हैं और मैकी इंग्लैंड जा चुका है। बासित के मजीद बताने पर हकारत के रंग भी मजीद गहरे होकर राजू की आंखों में शोले भर चुके थे। आए हाय मेरी जान, खिलाफ तो उसके अच्छे भी होंगे। मैं डालूंगा एक गेम, एक छोटी गेम, जिसके बलबूते पर मैं करूंगा मिकाइल अकबर को ब्लैकमेल। हाले जैसी खूबसूरत और काबिल लड़की उस कमीने मूसा को मिली है, ये मुझसे बर्दाश्त नहीं। उल्टा मुझे बेचारे मैकी के लिए अफसोस हो रहा। राजू अपनी गंदी ज़हनियत से क्या क्या सोच रहा था कि खुद बासित के रोंगटे इस इंकशाफ पर खड़े हो गए। तू क्या करेगा राजू? बासित को शदीद तजस्सुस ने घेरा। मुझे थोड़ी इन्फॉर्मेशन चाहिए। मूसा और हाले पर नजर रखो। आपसी ताल्लुक कैसा है दोनों का? इसके अलावा मुझे मैकी का नंबर चाहिए, इंग्लैंड वाला। जितनी जल्दी हो सके बंदोबस्त करो। इसी से बदला मुझ पर कर्ज है और अब मैं अपने स्टाइल से एंट्री मारूंगा। मेरी हसरत है कि मूसा को ऐसी चोट दूं कि बेचारे की बोझ जिंदगी से खलासी हो जाए। राजू किसी दिल दहलाती सोच के ज़ेरे असर बासित को हिदायत सौंपता मुड़ा, जो हनूज किसी उलझन में था। राजू अभी ये सब सेव नहीं, और तुझे पता है कि उसके घर पुलिस मौजूद है। देख, अभी हम खून खराबा नहीं सह सकते। कुछ साल ठहर जा, मैकी को वापस आने दे। वैसे भी मेरा प्लान तो अपना स्नोकर क्लब खोलने का है यार। फिलहाल हम इस मनहूस का मुकाबला करने के अहल नहीं। बासित का खौफ उसकी आवाज और लहजे में उतरकर राजू को बदमजा कर गया था। तभी वो कनपटी ताने गुर्राया, अपनी चोंच बंद रख, पता है मुझे, लेकिन मैकी को अपनी तरफ करने में यकीनन कई साल लग जाएंगे, लिहाजा ये काम मैं अभी करना है। काम पर लग जा आज ही, वक्त आ गया है अपने दुश्मनों को बेचैन करने का। रात 10 बजे तक जाजिया की कंडीशन स्टेबल थी, तभी उसे कमरे में शिफ्ट कर दिया गया। फिलहाल वो गुरूदगी और दवा के असर में थी। फिर भी सोनम उसका हाथ चूमे लगातार रोती हुई अल्लाह का शुक्र अदा कर रही थी। कलाई पर रस्सियों ने निशान छोड़ दिया था जो सोनम को रुला रहा था। बुखार की शिद्दत कम थी, मगर अभी भी डॉक्टर्स के मुताबिक वो शदीद ज़हनी दबाव में थी। एक तरफ हूर, हानिया और शानजे थी और एमल भी हमान के साथ आ गई थी। सभी जासिया की खैर आफियत से वापसी पर पुरसकून थे। दिलबर की मौत ने भी सबके कलेजे ठंडे कर दिए थे। रात ज्यादा लोगों को रुकने की इजाजत ना थी, तभी यही फैसला हुआ कि अकबर, फादी और सोनम रुकेंगे, बाकी सब लेट नाइट होते ही निकल गए थे। अकबर साहब ने खुद रुकने का कहा था, जबकि सोनम तो हिलने तक को तैयार ना थी। हूर ने काफी कहा, मगर वो ना मानी। तभी अब हाम और हूर वापस चले गए। फाहिद भी जाने पर राजी ना हुआ, हालांकि वो जासिया से ज्यादा निढाल लग रहा था। जलाल साहब, शानजे और आली एमल हमान के साथ रवाना हो गए। मैं आप दोनों के लिए कुछ खाने को लाता हूँ। ठीक है, वो परेशान ना हो आप दोनों। और मेरे शेर, इतनी बड़ी हिफाजत के बाद ये आंखों में नमी किस लिए? फख्र है हमें तुम पर। अकबर ने मुरझाई सी सोनम और दीवार से लगकर जख्मी सी निगाह जासिया पर डालकर खड़े फाहिद का कंधा थपथपाया। प्यार से फादी को अपने सीने में समोए वो उसे मजबूत कर रहे थे। सोनम बहन, आप भी परेशान ना हो, सख्ती टल गई है अल्हम्दुलिल्लाह। तसल्ली के संग वो अब उनसे मुखातिब थे। वो मुश्कूर सा मुस्कुराई थी।
اکبر مسکرا کر فادی کا گال سہلائے باہر نکل گئے اور فادی پھر سے جاسیہ کو دیکھ رہا تھا۔ اس بار دل ڈوب گیا تھا میرا جاسیہ، جانتی ہو فاہد بھی ڈوبنے والا تھا۔ میرا بس چلے تو دل پر کی لاش کو سرے بازار لٹکا دوں۔ اللہ کا شکر گزاروں جس نے مجھے ایک بار پھر سرخرو کیا۔ محبت کا تو علم نہیں مگر اتنا طے ہے کہ تم سے آگے میری دنیا ختم ہو جاتی ہے۔ بند آنکھوں پر دور سے دستک دیتا وہ جاسیہ کو سب کہہ رہا تھا۔ سونم کی روتی آنکھیں دیکھ کر وہ ٹیک چھوڑے چلتا ہوا ان تک پہنچا اور پاس بیٹھتے ہی ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا مسکرایا۔ سونم قربان ہو جانا چاہتی تھی اس بچے پر جس نے اسے جاسیہ لوٹائی تھی۔ میرے بچے، تم نے ایک بار پھر ثابت کیا کہ تم نہ صرف جاسی کے بلکہ ہم سب کے محافظ ہو۔ آئی ایم پراؤڈ آف یو۔ جاسیہ کو سنبھال کر رکھنا ساری زندگی ایسے ہی۔ آج التمش بھی خوش ہوں گے ان کی گڑیا کے لیے اتنا پیارا محافظ جو چنا ہے۔ سونم کی اس قدر محبت اور اپنائیت پر فادی بے چین سا ہوا۔ خود کو جاسیہ کے قابل اسے اپنا آپ خود محسوس ہوا۔ ہمیشہ اپنی جان سے بڑھ کر خیال رکھوں گا اس کا، آپ پلیز مت روئیں، وہ جب جاگے گی تو آپ کی مسکراہٹ چاہیے ہوگی اسے۔ جانتا ہوں وہ سب سے بہت ڈسٹرب ہوگی لیکن ہم سب اسے اس دباؤ سے نکال لیں گے۔ فادی کی نظریں تو بس جاسی پر تھی، محبت سے اٹی ہوئی۔ روح خواہ جیسی بھی بنی ہو اس لڑکی کی اور میری روح ایک جیسی ہے۔ اعتراف تو دل نے کب سے کر لیا تھا، آج میرے دل کی ہر دھڑکن بھی بے اختیار تمہارے ہو جانے کی گواہی دے رہی ہے جاسیہ۔ الحمدللہ، ہاں ٹھیک ہے، بوئی جان ٹھیک ہے نا؟ حوریہ لحاف سیٹ کرتی ابہام کو آتا دیکھ کر مڑی جو ابھی فریش ہو کر نکلا تھا۔ وہ شاید فادی سے بات کر رہا تھا۔ جی وہ بالکل ٹھیک ہے، آپ بے فکر رہیں بھائی، صبح آپ سب جلدی آ جائیے گا کیونکہ مجھے تھانے نکلنا ہوگا۔ عبرت کو دیکھنا ہے، ممکن ہے ہمیں کچھ انفارمیشن مل جائے، وہ بھی کم خطرہ نہیں ہے۔ فاہد باہر کمرے کے لگی کرسیوں پر بیٹھا تھا، سونم اندر تھی جبکہ اکبر ابھی ڈاکٹر سے صبح کے ڈسچارج کی بات کرنے لگ گئے تھے۔ ابہام نے فکر سے پریشانی مسل کر ٹاول حور کو پکڑایا اور خود بیڈ پر بیٹھا۔ ہاں ٹھیک کہتے ہو، مجھے انفارم کرنا، پھر تم بھی کچھ آرام کر لو، اپنا بھی خیال رکھو۔ یہ 2 دن ہر کوئی تھک کر چور ہو گیا تھا۔ ابہام نے اپنے پاس آ کر بیٹھتی حور کو دیکھا جو اس کا ہاتھ پکڑے بہت تھکا سا مسکرائی تھی۔ ابہام کو تو آج فادی اور حور دونوں ہی اپنی بقا محسوس ہوئے۔ بہن نے اس کی زندگی بچائی اور بھائی نے بہن کی حفاظت کا کول نبھایا۔ حور خوش تھی کہ ابہام بہتر ہوا ہے، اسے فادی پر تو ہمیشہ سے رشک تھا جو آج کئی گنا بڑھ گیا تھا۔ مشکلات زندگی کا حصہ ہوتی ہیں ابہام، دیکھو مشکل کے بعد کتنی بڑی آسانی ملی ہے۔ انشاءاللہ فادی اپنی آخری سانس تک جاسی کی حفاظت کرے گا۔ شکر ہے تم بھی کچھ بہتر ہوئے ہو ورنہ تو میں بہت ڈر گئی تھی۔ اپنے ہاتھ کی نرم ہتھیلی سے ابہام کا چہرہ سہلائے، اس کے وجود سے اڑتی سرد سی خوشبو محسوس کرتی وہ اسے زندگی کی حقیقت بتا رہی تھی۔ مگر وہ سوچ رہا تھا کہ حفاظت کا ذمہ صرف فادی ہی نہیں بلکہ حور نے بھی نبھایا ہے۔ مقروض کر دیا ہے تم دونوں بہن بھائیوں نے مجھے، بیان بھی نہیں کر سکتا کہ کس قدر خوش قسمت محسوس کر رہا ہوں خود کو۔ ابہام کی آنکھیں اس سے زیادہ سچائی سے مہک اٹھیں، وہ حور کا ہاتھ جکڑ کر اس کی ہتھیلی چومے اپنی خوش قسمتی بتاتا حور کو دنیا کا سب سے پیارا مرد لگا۔ اب ایسے تو مت کہو، میں تو وہی روایتی جملہ کہوں گی پھر کہ یہ ہمارا فرض تھا۔ اچھے نہیں لگتے تم اداس ہو کر، جانتے ہو میں نے ایک نئی چیز دریافت کی ہے، یہی کہ مسکراتے ہوئے تم اب حور کا دل مائل کر سکتے ہو۔ حور جان چکی تھی اب اسے دکھ اور سکھ اسی شخص کے ساتھ بانٹنے ہیں۔ یہ جو درویش لگتا تھا نکاح کے 3 بولوں سے دل کا مکین بننے لگا تھا۔ ایک دوسرے کو سمجھنا، ماننا اور تسلیم کرنا بہت خوبصورت مرحلہ ہوتا ہے۔ میں تمہارے لیے آخری سانس تک بھی انتظار کر سکتا ہوں حور۔ دل کو زبردستی مائل مت کرنا میری سمت، اپنی منشا اور رضا سے آنا، میں تو ہوں ہی تمہارے در کا فقیر۔ ابہام کی سمت سے محبت کا دریا بہہ نکلا۔ حوریہ تو اس بندے کے لفظوں کے بعد لہجہ اور مخموریت پر فدا ہوئی تھی، وہ نظر چرا گئی۔ آج یہ لمحہ میر ابہام قریشی کو امر ترین لمحہ لگا۔ دونوں کی آنکھیں رت جگہ کی گماس تھیں، جذبات بھی دبے دبے محسوس ہو رہے تھے۔ سو جاؤ، بہت تھکے لگ رہے ہو، فریش ہونے کے باوجود گلو غائب ہے۔ آنکھ چرائے بات بدلتی وہ اٹھ کر اسے لیٹنے کی تاکید کر رہی تھی جو فرمان برداری سے مسکراتا ہوا بیٹھ کے سرہانے بیٹھا، اور اسے بیٹھتے ہی حور نے اس پر لحاف دیے جانا چاہا مگر ابہام اس کی کلائی تھامے اسے وہیں پاس بٹھا چکا تھا۔ وہ اپنے ہاتھ کی پشت سے اس کے گال سہلائے، گہری آنکھیں حور کے سراپے پر ٹکائے اسے گڑبڑا رہا تھا۔
तंग कर रहे हो यूं देखकर। हुरिया उसके देखने पर सटपटाकर सर झुका गई। उसे महसूस हुआ उस इंसान की खुशबू से बेहतर कोई महक दुनिया में वजूद नहीं रखती। उस गिरफ्त जैसा दिल नशीन एहसास मार से वजूद में ही नहीं आया। अब आ जाओ और सो जाओ तुम भी। उसने जरा सा खुद से लगाए हूर के गाल को सहलाया और वो बहुत नरमी से मुस्कुराई थी। वो भी इतने प्यारे से इजहार पर फौरी लाइट ऑफ किए बेड की सिमत दूसरी तरफ से चढ़े अभाम के साथ ही आकर लेटी और मोहतरम ने बाजू गिर्द बांधे खुद के साथ साथ हूर पर भी लिहाफ कर दिया। हाले सो गई है क्या? हमान बेड पर नींद में डूबते हाशिर के गाल चूमता हुआ बिस्तर में घुसते हुए बोला तो एमल ने सर हिलाते हुए खुद भी लिहाफ हटाकर दोनों को प्यार से देखा। पता नहीं क्यों मगर मुझे थोड़ी डाउन लगी, कहीं मूसा ने फिर से कोई शोशा ना छोड़ा हो। हमान ने अनजाने में ही अपना खदशा कहा, जिस पर एमल को मूसा का एकदम से जाना याद आया और परेशानी उसके चेहरे पर उमड़ आई। आज वो अचानक ही चला गया। कितना कहा गया मूसा डिनर तक रुक जाओ, मगर मजाल है जो उसने कान में बात डाली हो। हमान पता नहीं क्यों मगर मैं हाले के लिए बहुत परेशान हूँ। मूसा उसे बहुत पाबंद कर रहा है। हमने आज तक हाले को किसी भी चीज के लिए फोर्स नहीं किया, लेकिन यहाँ आकर लगता है उसे हमने बांध सा दिया हो। एमल ने अपने खदशों को जुबान दी। मुमकिन है यहाँ से जाए तो सुधर सके, अब यही आखिरी चॉइस है। देख लेते हैं कि ये क्या असर करता है। मूसा के लिए मुझे कभी कभी बहुत बुरा लगता है एमल। उसकी जगह खुद को रखता हूँ तो उस पर गुस्सा और सख्ती करने का इरादा टूट जाता है। जो भी है वो आली और शानजे का हिस्सा है और कैसे हम आखिर उस अजीज बच्चे पर कोई सख्ती करें। लेकिन फिर जब हाले की जगह खुद को रखता हूँ तो दिल चाहता है मूसा को झंझोर डालूं। हमान भी अफसुर्दा था। ये सच है हमान के मूसा भी हमें हाले जैसा अजीज है। दुआ करती हूँ कि ये हिजरत उसे संवार दे। मेरी हाले अपने जैसा खूबसूरत दिल वाला नरम मिजाज हमसफर डिजर्व करती है। इंशाअल्लाह। बाकी मुझे जासी और फादी के लिए बहुत खुशी है। अल्लाह ने बहुत बड़े इम्तिहान से बचा लिया मेरे शेर जैसे भांजे को। हमेशा से वो बहुत प्यारा है। आज उसकी आंखों में जासिया की मोहब्बत साफ दर्ज थी। बस अब उन दो की जिंदगी भी जुड़ जाए और हमेशा खुश रहें। जहां ये 2 दिन खुद हर जगह आली, फादी और अबहाम के साथ हमान तलाश में लगा रहा था और इस थकन को जासिया और फादी की मोहब्बत ने बिल्कुल हटा दिया। इंशाअल्लाह सब खुश रहेंगे। यू नो हमान, तुम ना सिर्फ मेरी बल्कि मेरी तरह हमारे बच्चों की भी ताकत हो। बहुत मोहब्बत करती हूँ तुमसे। संवर गई थी ये नाचीज तुम्हारी बदौलत। वो दिन कभी नहीं भूलता जब तुम मेरी भी हर कदम पर हिफाजत किया करते थे। जासी और फादी भी वैसी ही सच्ची मोहब्बत से बंधे हैं और ऐसी मोहब्बत की हिफाजत तो खुद मोहब्बत करती है। ये ले गरम गरम क्रीमी कॉफी। थक गए हैं आप भी? शान से अभी मूसा और हुजैफा के कमरे से दोनों को सोता देखकर आली की कॉफी लिए लिहाफ में घुसकर टेक लगाकर बैठा फोन पर लगा हुआ था। जब शानजे की मुस्कुराती सूरत देखकर प्यार से मग पकड़े शानजे को भी बिठा लिया। शानजे खुशगवार सी हैरत से आली की मुस्कान देखने लगी। 2 दिन वाकई बहुत ज़हनी दबाव वाले थे, पर अल्हम्दुलिल्लाह कोई मुश्किल नहीं आई और एक बार फिर अल्लाह ने करम किया। फादी की हालत देखकर मैं खुद हिल गया था। शान कसम से दिल चाहता था कहीं से जासी ढूंढ लाऊं। ये मोहब्बत कितनी दीवानी शय है ना। आलियान का थका सा अंदाज नम होकर यकलख्त महका और वैसे ही खुशी और दुख के रंगों से शानजे भी मुस्कुराई। अल्हम्दुलिल्लाह, दीवानी नहीं बहुत बेइख्तियार शय है। आली, कभी कभी मैं सोचती हूँ क्या बनेगा मूसा का। मेरा बच्चा कब इन दर्द देती सोचों से निकलेगा। आप जानते हैं वो हाले और मैकी की दोस्ती पर हाले से बरहम हो जाता है। भला दोस्ती भी तोड़ने वाली शय है क्या? कब मूसा ये समझेगा कि जिंदा रहने के लिए मोहब्बत और दोस्ती दोनों जरूरी हैं। शानजे की उदास बोझल सूरत और निढाल होकर मूसा की फिक्र में घुलना आलियान के चेहरे पर तलखी ला चुका था। मूसा की गलती है सरासर, लेकिन वो हक पर भी है। नहीं जानता वो ऐसा क्यों है, मगर जानबूझकर खुद को तकलीफ कोई नहीं देता। जानता हूँ वो क्या चाहता है। मोहब्बत जैसे जज्बे की शिद्दत पसंद किस्म का मुर्तकिब हुआ है वो। समझाऊंगा उसे कल अपनी सिमत से आखिरी बार, देखता हूँ कि क्या कहता है। आली को हमान की कई बातें याद थी और खुद आली भी चाहता था बहैसियत बाप वो भी अपना फर्ज पूरा करे। ये जानते बूझते कि वो नहीं समझेगा, फिर भी आली अपनी कोशिश चाहता था। मैं उससे दूर कैसे रहूंगी आली? वो कैसे रहेगा इतने साल? कहता है जॉब भी करेगा कुछ साल, फिर आकर ऑफिस ज्वाइन करेगा। शानसे को तो अभी भी मूसा की जुदाई का गम आधा कर रहा था।
اسے اپنے آپ کو سمجھنے کے لیے کنارہ اور ہجرت کرنی ہوگی۔ اس کے اندر موجود محبت کا بچپنا اس سے یا تو بھیانک بلا بنے گی یا سدھار۔ ہمیں یہ رسک لینا ہے، اسے بیچ منجھدار نہیں چھوڑ سکتے۔ انسان کو کسی ایک سمت جانا پڑتا ہے۔ عالیہ اسے کڑے وقت کے لیے ابھی سے تیار کر رہا تھا، تبھی تو وہ خوف سے عالی کے کندھے سے سر ٹکا گئی۔ بہت پریشان ہوں اس کی صحت کے لیے۔ شانزے کا خدشہ اسی شدت سے عالی کو لاحق تھا۔ رکھے گا خیال، اسے صاف صاف تنبیہ کروں گا، تم فکر مت کرو۔ اولاد جوان ہو گئی ہے اور خود موسیٰ کو بھی احساس ہونا چاہیے کہ اب کہ وہ کیا ہے، کیا چاہتا ہے، اس کی بھی ایک پختہ سوچ بنے، وہ بھی کچھ کر کے دکھائے۔ میں نہیں چاہتا شانے کہ اس کا زندگی کا مقصد صرف محبت رہ جائے۔ اسے دنیا داری سکھانے کے لیے اور خود سے جڑے ہر فرد کی اہمیت بتانے کے لیے میں خود اسے سب سے دور بھیجنا چاہتا ہوں۔ بہادر بنو تم۔ عالی کی دی تسلی شانزے کا دل ہلکا کر گئی تھی، تبھی وہ مسکراتی ہوئی کافی کا مگ اٹھائے جناب کو دے رہی تھی۔ آپ جیسا میٹھا ہو جائے وہ دعا ہے میری، اس پر کوئی پھونک ہی مار دیں آپ، میری معصوم حالے کیسے سہے گی اس جن کو۔ آپ جانتے ہیں عالی، محبت میں اور خاص کر نکاح کے اس مقدس رشتے کے بعد دو طرفہ مٹھاس ہی سکون و آسودگی کی ضمانت ہے۔ شانزے کو تو ارمان ہی تھا کہ کاش موسیٰ بھی اپنے بابا پر ہوتا، مگر شاید یہ دعا مستقبل کے عالی یعنی حذیفہ صاحب کو لگنے والی تھی۔ مجھے نہیں لگتا کہ حالے کے لیے وہ کڑوا ہوگا۔ انشاءاللہ وہ وقت بھی آئے گا جب موسیٰ میں ہم ایک خوبصورت بدلاؤ دیکھیں گے۔ باقی مجھے میرے چھوٹے صاحبزادے کے لیے تشویش ہے کہ موسیٰ نہ صحیح وہ میرے ریکارڈ ضرور بریک کرے گا۔ ویسے اپنے حذیفہ کے لیے چٹپٹی ارما لائیں گے انشاءاللہ۔ عالیہ کا یوں مزے سے حذیفہ کے لیے پیشن گوئی کیے ساتھ خواہش کا بتانا خود شانزے کو دلکش ہنسی دے گیا تھا۔ اگلی صبح ناشتے سے پہلے ہی حمان کو ایک ضروری کام سے جانا پڑا، جس کی بدولت وہ جلدی نکل گیا۔ ارما رات اپنے نانا کے پاس ہی سو گئی تھی اور ابھی سب ناشتے پر حالے کے منتظر تھے، مگر رمنا بوا نے آ کر حالے کے بخار کا بتا کر سب کو پریشان کر دیا۔ فیصل صاحب فوری طور پر ڈاکٹر کو لے آئے تھے۔ ان کے مطابق حالے کو ٹھنڈ لگی تھی، مگر حقیقت میں موسیٰ کے کہے سرد مہر الفاظ کی شدت اسے ہلکان کر گئی تھی۔ ارما نے حذیفہ کی کال آنے پر اسے بتا دیا، جس پر شانزے نے موسیٰ کو بتایا اور فوری حالے کی طبیعت جاننے نکل گئے۔ موسیٰ کے تو وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ حالے ایسا کچھ کر لے گی، حالانکہ واقعی حالے رات بہت تکلیف میں تھی اور موسیٰ نے بھی اب حام اور حوریہ دونوں ہی ہاسپٹل ناشتہ لے کر جانے والے تھے۔ خود ڈاکٹر صاحب بھی رات وہیں تھے اور فادی بھی۔ اب ان سارے جرائم کی سزا یقیناً عبرت کو ملنے والی تھی، کیونکہ وہ بھی دلبر کے ساتھ ساتھ اسے ہر گندے دھندے میں ملوث تھا۔ دوسرا جاسیہ ہوش میں آتے ہی بابا کی موت کا بھی ضرور بتانے والی تھی۔ کیا ہوا ہے حالے کو؟ میں تو سنتے ہی فوراً موسیٰ کے ساتھ آ گئی، اب کیسی ہے؟ شانزے گھبرائے اور فکر مند سی حالے کے کمرے سے نکلتی ایمل تک پہنچی، جب حالے کے فیور میں کمی پر کچھ بہتر تھی۔ موسیٰ تیزی سے سب سے آنکھ بچائے اس کے کمرے کی سمت چل دیا۔ بہتر ہے اب، ڈاکٹر نے کہا ہے ٹھنڈ لگ گئی ہے، میڈیسن دے کر آئی ہوں ابھی۔ ایمل اسے لیے کچن کی طرف بڑھی، جہاں رمنا بوا اس کے لیے ناشتہ بنا رہی تھی۔ اللہ میری جان کو صحت دے، ان بچوں پر آ جاتی ہے تو میرا دل دہل جاتا ہے۔ موسیٰ سنتے ہی بے قراری سے میرے ساتھ آیا ہے، دونوں ایک دوسرے کی تکلیف نہیں سہ سکتے بالکل بھی۔ شانزے بھلے یہ کہتے اداس تھی، مگر یہ سچ تھا، اور وہ تو محبت کی آزمائش کے ذرا سے جھٹکے پر ہی سارے کول توڑ آیا تھا۔ کمرے میں پہنچ کر موسیٰ کے قدموں نے اسے روک دیا تھا۔ کل اس نے حالے سے جو کہا تھا وہ سب کچھ ٹوٹ گیا تھا۔ وہ اسے آزردگی سے دیکھ رہا تھا اور چاہتا تھا وہ اسے اور اس کے آنے کی حقیقت سے محروم رہے۔ خاصا جاندار بخار حالے کو جکڑے ہوئے تھا، اور وہ تھی ہی اتنی نازک کہ اول تو بیمار پڑتی نہ تھی، مگر جب جھٹکا لگتا تھا تو بالکل بے حال ہو جاتی تھی۔ بنا آہٹ کے وہ اس کے پاس بیٹھا تھا۔ کتنی ہی دیر وہ بنا حالے کو چھوئے بس دیکھتا رہا۔ جو کچھ اس نے کل حالے سے کہا تھا وہ ناقابل معافی تھا، اور خود موسیٰ اپنے کہے سے پھر نہیں پایا تھا۔ وہ چاہتا تھا کاش وہ اس لڑکی کی سمت مائل ہو جائے، مگر ایک انا اور بے حسی کی دیوار نے اس کے اور حالے کے بیچ بہت زیادہ فاصلہ بنا دیا تھا۔ کب حالے اس کے اپنے پاس خوشبو محسوس کیے جاگی، موسیٰ سٹ پٹا کر نظر موڑ گیا۔ حالے اپنے پاس موسیٰ کی موجودگی کو اپنا خیال سمجھ رہی تھی۔ اسے لگا صرف وہم ہے، مگر پھر موسیٰ کا موڑا ہوا چہرہ اسے حقیقت لگا۔ وہ پکڑا گیا تھا۔ موسیٰ کا دل چاہا زمین پھٹ جائے تاکہ وہ اس میں اتر جائے، مگر یہاں سے چلا جائے۔ آپ میرا خیال ہے نا؟ حالے کی مدھم سی نکاہت زدہ آواز پر موسیٰ نے چہرے کی سختی زائل کی اور بنا حالے کی سمت دیکھے اٹھ کھڑا ہوا۔
हाले को लगा उसका दिल बैठ गया है। ठंड से बुखार हुआ है, आपकी वजह से कुछ नहीं हुआ, परेशान ना हो। हाले ने बाजू दोहरी करके सहारा लेकर नीम दराज होते हुए उस पत्थर बनकर अकड़े मूसा की पुश्त देखते हुए कहा। मूसा की आंखों में वाकई सुर्खी उतरी थी। आप तो बहुत पक्के हैं अपनी बात के, मुझे देख भी नहीं रहे ना बोल रहे हैं। हाले जख्मी से मुस्कुराकर मूसा का आखिर जब्त आजमा रही थी और नजर मूसा के हाथों पर गई जिन्हें वो भींच गया। मेरी तरफ का हर रास्ता बंद जो कर दिया है आपने। हाले की आवाज अब के नम थी। तभी मूसा न चाहते हुए भी मुड़कर हाले की सिमत सख्ती से घूरा। क्यों देख रहे हैं, मत देखे ना। हाले आज उसे जिद्दी बल्कि बहुत ज्यादा तकलीफ में लगी, मगर मजाल हो जो वो पत्थर का मुजस्समा पिघला हो। खुद पर हाले की मतवरम आंखों का साया मजीद सहना बहुत कठिन था। तभी वो हारते हुए वापस हाले के पास जा बैठा। हाँ, नजरें अभी भी वो हाले से चुरा रहा था। बोलना नहीं मुझसे। मूसा के चेहरे की जानिब देखे वो हर बात से मुकरने पर मजबूर कर गई थी उसे। तभी तो वो कादिल निगाहों के साथ अपना रुख भी हाले की सिमत कर चुका था, जो मूसा से आज जिद लगाने की ख्वाहिश कर रही थी, लाड उठवाने की, अपनी अहमियत उस पत्थर से जानने की। हाले के दोनों हाथ अपने हाथों में लिए वो उस हिद्दत पर चौंका जो हाले को लाहक थी। शाकी निगाहों से वो एक दूसरे को हलकान कर रहे थे। मैं जानता हूं मेरा जल्द एडमिशन हो, मैं चला जाऊं और फिर एज सून एज पॉसिबल। नहीं बताऊंगा तुम्हें कि कितनी तकलीफ है मूसा को, कितना बेसुकून हूं। सब छुपाऊंगा अब तुमसे। इसके बावजूद न खाना स्किप करूंगा, न मेडिसिन फेंकूंगा। जीने ना भी हुआ तो जी कर दिखाऊंगा। मैं तुम्हारा सरदर्द नहीं बनूंगा, तुम्हारी तकलीफ नहीं बढ़ाऊंगा। मूसा की सिमत से भले ये सब सुनना ही वो उम्मीद कर रही थी, मगर इस बीच उसकी ख्वाहिशें दम तोड़ गई। मतलब मुझसे दूर हो जाएंगे। हाले पर मुश्किल निगाहें झुकाए बोल पाई थी। तुम्हें क्या फर्क पड़ेगा मेरे दूर हो जाने से? मुझे सांस नहीं आएगी आपके दूर होने से। किस कर्ब से वो जवाब दे पाई थी। आंखों में बहती नमी तो पहले ही पागल होकर गालों पर उतर आई। यहाँ आओ, बाजू से पकड़कर उसे अपने करीब करता। वो वाकई मॉन्स्टर था। हाले समझ ना पाई ये सितम का नया तौर था या कोई मेहरबानी। ये अपनी खुशबू में कैद करके भी सताता था और खुद से दूरी की सजा भी सरेआम सुनाता था। मगर बहुत कुछ था उस हकदार से एहसास में। उसके नजदीक बहुत कुछ चुपचाप हाले को कहना, सिर्फ उसे यूं बिना कुछ कहे खुद से लगाना, और ये तो मसीहाई लम्स है। यकीनन जिसने गले लगना ईजाद किया होगा वो जरूर कुव्वते गोयाई से महरूम होगा और बिना कुछ बोले एक बार में बस कुछ कह देना चाहता होगा, बिल्कुल मूसा की तरह। मैं खुद चाहता हूँ हाले जल्द चला जाऊं, तुम्हें तकलीफ दे देकर थक गया हूँ। ये सारी दर्द की हिद्दतें मुझे दे दो, अपना हर आंसू मेरे हवाले कर दो। मैं अपनी अमर बेल जैसी जात को तुम्हारी जिंदगी के वजूद से हटाने पर राजी हूँ। बिना हाले से कहे वो सब खुद अपने सीने में तपश देते हुए सोच रहा था, और मूसा की जानदार गिरफ्त से अफसुर्दगी और दुख के संग निकलकर उसकी साजिश नाकाम बनाते उसके असल छुपा लिए दुख पर वो रंजीदा थी। इसका क्या मतलब था मूसा? हाले इस बेवक्त पूरे असरार से गले का हार बनाए जाने पर सवाल करती, उन बेरहम आंखों में झांकी। इसका मतलब था गेट वेल सून। जख्मी आंखों से देखता वो हाले के गिर्द हनूज बाजू फैलाए उसके गाल सहलाते आंखों में झांका। आपने मुझे दूर कर दिया खुद से, है ना? मुश्किल अपनी आंसू आंखों की दहलीज तक रोकती वो खारेपन के संग बोली। मूसा के पास कोई जवाब ना था। मुझसे दूरी तुम्हारे हक में बेहतर है। ख्वामखा तुमको जो है तंग कर रहा हूं, लेकिन एक बात बिल्कुल सच्ची है और मेरी आखिरी सांस तक सच्ची रहेगी। वो ये है कि अपनी जिंदगी, अपनी सांसों, अपनी धड़कन, अपने वजूद और दिल से कहीं बढ़कर अजीज हो तुम। हालत तो सुन होकर रह गई थी। वो इस इजहार पर खुश भी ना हो सकी। मूसा की गाल पर बहता आंसू अपनी उंगली की नरम पोर से हटाए वो उसके गाल से दोनों हथेलियों को जोड़े मुस्कुराई। इतना रोतू सा इजहार क्यों? हाय मूसा, इजहार नहीं, ये मेरी उम्र भर की इकलौती बेबसी और मुश्किल है। मूसा का जवाब हाले का खिलता चेहरा मुरझा गया। आपका मतलब हाले आपके लिए मुश्किल है? मैं मुश्किल हूं आपकी मूसा? हाले बरहम और दुखी हुई। अपना ख्याल रखो, मैं वापस जा रहा हूँ। हाले की पेशानी पर बिखरे बाल दोनों हाथों से समेटता वो बिना कुछ कहे हाले का जवाब सुने उठ गया, मगर हाले ने उसका हाथ पकड़कर वापस बिठा दिया। यह लम्हा अगर किसी और वक्त आता तो शायद फरार का जवाब ना बचता, मगर इस वक्त एक तरफ बेरहमी
اور دوسری طرف برہمی نے کسی حد کو توڑنے نہ دیا۔ موسیٰ نے جان بوجھ کر اپنا چہرہ پھیرے رکھا۔ آنسر می، حالے مشکل ہے آپ کی موسیٰ۔ جواب نہ دیا تو اپنے ساتھ بہت برا کروں گی میں بھی اب۔ موسیٰ ششتر سا واپس رخ موڑے حالے کی اس دھمکی پر چونکا جو کڑے تیوروں کے سنگ سخت غصے میں آ چکی تھی۔ جان ہو تم موسیٰ بہروز کی، تبھی تو مشکل ہو۔ خود مجھ پر میرا سانس بھاری ہے اور ایسے انسان پر جان بھی بھاری ہوتی ہے۔ موسیٰ کا دانت پیس کر دیا جواب حالے کی سماعت اور دل دونوں کو سن کر گیا۔ اس مونسٹر کو محبت کا ذرا سلیقہ نہ تھا۔ آپ ایک نمبر کے مونسٹر ہیں، جن، آدمزاد، بھوت، دیو اور 2 سینگ والے ایلین۔ ایسے محبت جتاتے ہیں، جا کر پہلی فرصت میں کوئی اچھی سی رومانٹک مووی دیکھیں۔ حالے ہاتھ جھاڑ کر موسیٰ پر چڑھ دوڑی اور آخری بات پر ناک ٹیڑھا کیے باقاعدہ منہ پھیر کر واپس اپنے تکیے سے جا لگی۔ موسیٰ کے چہرے کا تناؤ ذرا زائل ہوا، تبھی اٹھ کر مزید حالے کے قریب بیٹھتا حالے کی سمت مڑا، جو ہونٹ سکیڑے منہ پھیر کر بہت غصے میں تھی۔ حالے کا چہرہ موڑ کر اپنے روبرو کیا۔ نہ جانے کیا بات تھی، آج موسیٰ کا دل حالے کے لیے پہلی بار بہت بے ہنگم ہوا۔ گالوں پر امڑتا ملائم پن اور ناک کے کنارے کی سرخی، نازک سے ہونٹوں کی ظالم کشش، وجود سے اٹھتی ناقابل قبول حدت، خود حالے اپنے سمت موسیٰ کی ایسی بے باک نظر دیکھ کر بے چین ہوئی۔ وہ فی الحال بہت سی حد بندیوں کا پابند تھا اور لغزش بالکل بھی نہیں چاہتا تھا۔ وہ ایک ہی بار رخصتی کے بعد تمہارے ساتھ دیکھوں گا، ٹیک کیئر۔ شام تک تم ٹھیک نہ ہوئی تو رخصتی آج ہی کروا لوں گا، یاد رکھنا۔ زوم آنے سی خطرناک ٹون میں وہ حالے کو حیرت کا کرنٹ لگاتا مکمل سنجیدگی سے اس کے گال سہلاتا اور قاتل نگاہ ڈالتا کمرے سے باہر نکلا۔ جاسیہ کی طبیعت تھی تو اچھی، مگر خود فادی چاہتا تھا کہ وہ بھی کچھ ریسٹ کر لے۔ آلی صبح ہوتے ہی آ گیا تھا تو پھر فادی نے سونم کو بھی گھر بھجوانے کا سوچا۔ دن تک جاسیہ ویسے بھی ڈسچارج ہو جانے والی تھی۔ سونم جھک کر جاسیہ کی پیشانی چومے فادی کو خیال رکھنے کا کہتی آلی کے ساتھ ہی نکل گئی۔ اکبر بھی گھر چلے گئے تھے، حور اور ابہام آ رہے تھے۔ فادی کو بھی گھر جانا تھا۔ فریش ہو کر اس کا ارادہ سیدھا تھانے جانے کا تھا۔ نرس جاسی کا بی پی چیک کر رہی تھی اور فادی کی پریشان صورت دیکھ کر وہ پیشہ ورانہ انداز سے تسلی دیے مسکرائی۔ بالکل ٹھیک ہیں، پریشان نہ ہو، بس یہ ہوش میں آ جائیں گی ابھی، دوپہر تک آپ انہیں گھر لے جا سکتے ہیں۔ نرس کہہ کر مسکراتی ہوئی باہر نکل گئی۔ فاہد مخمور آنکھیں جاسی کے چہرے پر ٹکائے طمانینت کے سنگ اداس سا مسکرایا۔ وہ پلکیں لرز رہی تھی۔ فاہد آہستگی سے جاسیہ کے پاس بیٹھا جو سر جکڑے آنکھیں بھینچتی کراہ اٹھی۔ فادی نے اس کا سر پر رکھا ہاتھ چھوا اور وہ اپنی متورم آنکھیں کھولے اپنے سامنے فاہد کو دیکھ کر پھٹی آنکھوں سے دیکھتی ہوئی اٹھنے کی کوشش کرتی چیخی، مگر فاہد اس اچانک افتاد پر بوکھلا اٹھا۔ جاسیہ، یہ میں ہوں فاہد، تم ٹھیک ہو نا؟ پریشانی سے چور وہ جاسیہ کی ہراساں آنکھیں دیکھتا ہوا ذرا سے فاصلے پر بیٹھا، جب ہونٹ کاٹتی اٹھ بیٹھی اور تکیے سے ٹیک لگائے آنسو بہانے لگی۔ اتنا کہ 2 سیکنڈز کے اندر اندر وہ ہچکیاں بھر کر رونے لگی۔ Why you crying? Look at me. قریب ہو کر بیٹھتے وہ اس کی اس فضول رونے پر نرمی سے اس کا ہاتھ تھامے بولا، مگر وہ اسے بنا دیکھے بس روئے جا رہی تھی۔ اس کی آنکھیں اب واقعی سوجی ہوئی لگ رہی تھی۔ تم محفوظ ہو بالکل۔ جاسیہ یہ سن کر بے یقینی سے بھرائی آنکھیں اٹھائے فادی کی سمت دیکھنے لگی، جو اپنے ہاتھ سے اس کے گالوں پر بہتی نمی ہٹاتا مسکرایا۔ وہ دلبر، اس نے جاسیہ کسی خوف کے پیش نظر یہ کہتے ہوئے کانپ اٹھی، جب فادی نے درمیان میں ہی اس کی بات اچک کر اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیے۔ وہ ہنوز روتی چلی گئی۔ مر گیا ہے وہ، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور ایک مزے کی بات اور بھی ہے، بنا منائے ہی سب نے مجھے جاسی دے دی کہ لو بھائی، تمہیں حفاظت کا شوق ہے، اب سنبھالو ساری عمر کے لیے۔ فادی اس کا ڈر اور خوف سمجھ رہا تھا، تبھی جان بوجھ کر شرارت آنکھوں میں سجائے آنکھیں پھیلائے جاسیہ کو دیکھتے ہوئے بولا، فادی بہت زیادہ آوازیں دی تھیں آپ کو۔ پھر سے بولتے بولتے درد جاسی کے لہجے تک اترا۔ وہ سر جھکائے کرب زدہ ہوئی۔ فاہد اس کے یہ آنسو برداشت نہیں کر پا رہا تھا۔ ہاں سنائی دی تھی، سن لی تھی، میرے ہوتے ہوئے تم پر کیسے ظلم ٹوٹ سکتا تھا، اور یہ گردن کا زخم ٹھیک ہوگا جلد، اس کی سزا دے دی ہے اس جانور کو۔ بھوکا پیاسا رکھا اس نے تمہیں، تمہارے ہاتھوں اور پیروں میں رسیاں تھیں۔ سوری جاسی، میرے بس میں ہوتا تو یہ سب بھی تمہیں سہنے نہ دیتا، معاف کر دو گی نا؟ فاہد نم لہجے میں یہ سب کہتا جاسیہ کو بھی دل برداشتہ کر گیا۔ اس کا تو ایمان تھا یہ شخص، اور اب تو راہ صاحب ہی جاسیہ کو اپنا کر بیٹھا۔
فادی مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، آپ مجھے چھوڑ تو نہیں دیں گے؟ محبت کو ایک طرف کر دو، میں دوست ہوں جاسیہ، دوست چھوڑا نہیں کرتے، یہ تو اللہ کا مجھ ناچیز پر کرم ہے کہ مجھے زیادہ نہیں آزمایا، اس نے کبھی نہیں چھوڑوں گا تمہیں، پلیز رو مت، تمہارے آنسو تکلیف دے رہے ہیں مجھے، میں صرف آپ کی ہوں فادی، دعا کی تھی آپ کے لیے ہی رہوں، پھر بھی خود سے الجھن ہو رہی ہے، جہاں جہاں اس نے ہاتھ لگایا آگ لگی محسوس ہو رہی ہے، سر جھکا کر وہ سب یاد کرتی جاسیہ تکلیف میں تھی فی الحال، یک لخت اس کا اس تکلیف سے نکلنا ممکن نہ تھا، بھول جاؤ، ابھی ابہام بھائی اور حور آپی آتے ہوں گے، یہ باتیں ہم میں ہی رہیں گی، ٹھیک ہے، اور کسی سے کہنے کی ضرورت نہیں، سب پہلے کی طرح الجھن سے پاک ہو جائے گا، بی بریو، اللہ نے بچایا ہے بڑے نقصان سے، ہر زخم بھر جائے گا، اب سمائل دو۔ فاہد کا اس وقت پاس ہونا جاسیہ کی ویسے ہی بہت ہمت تھا، اور یوں فادی کا اسے مان اور یقین سونپنا جاسیہ کو خوشی دے گیا، واقعی وہ اس کا سچا دوست تھا۔ فادی کیسے اتاروں گی آپ کی ان مہربانیوں کا بدلہ، تھینک یو سو مچ۔ بھیگی سی آنکھیں یہ کہتے چھلک پڑی اور فادی نے آپ کی بات ذرا جاندار طریقے سے ہاتھ پکڑے۔ فرسٹ آف آل، نہ یہ مہربانیاں ہیں نہ ان کا بدلہ چاہتا ہوں، دوسری بات یو آر مائی بیسٹ فرینڈ اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ آئی لو یو۔ بنا کوئی حد پار کیے وہ مسکراتی آنکھوں سے جاسیہ کی آنکھوں میں جھانکے پوری دل فریب سچائی سے کہہ گیا، اور جاسیہ تو تھم سی گئی، کبھی نہیں سوچا تھا کہ فادی یوں اظہار کرے گا۔ خوشی کی تمازت اتنی تھی کہ جاسیہ سے کچھ بولا ہی نہ گیا اور وہ بھی اس خوشی سے بے حال ہوتی عزیز جان کی دھوپ میں بارش بہاتی آنکھوں کو بنا پلکیں جھپکتا دیکھتا رہا۔ جاسیہ تو شکر گزار تھی اللہ کی جس نے یہ ہیرا اس کے مقدر میں لکھ دیا تھا۔ بابا کی جان اب کیسی طبیعت ہے میرے بچے کی؟ حمان ہمیشہ سے حالے کی طبیعت کی ذرا سی ناسازی پر بہت متاثر ہوتا تھا، سینے سے لگا کر حالے کا ماتھا چومے وہ جس لاڈ اور انسیت سے پوچھ رہا تھا، خود حالے مسکرا دی۔ پاپا جانی اب تو بہتر ہوں، بس بازو اور ٹانگوں میں درد سا ہے۔ ایمل نے بوا کے ساتھ مل کر حالے کے لیے کھیر بنائی تھی جو خود حالے نے فرمائش کی تھی، جبکہ اروب اس کے لیے دودھ گرم کرنے گئی تھی۔ ابھی کھانا کھا کر میڈیسن لو، بالکل فٹ ہو جائے گی میری گڑیا، میری جان۔ ساری محبت حالے پر لٹاتا وہ فکر مندی سے بولا تھا، اور حاشر صاحب بھی آج باجی کی بیٹری لو محسوس کرتے اس کی گود کے پاس بیٹھے حالے کے فون کو پکڑے بیٹھے تھے۔ اروب ہے نا، دیکھیے گا کیسے مجھے چاقو چوبند کر دے گی، آپ جائیں بے فکر ہو کر یونی، ویسے بھی شام کو جاسیہ آپی کی تیمارداری کے لیے جانا ہے آپ کو، میں کل یا پرسوں جاؤں گی اروب کے ساتھ، کیونکہ آج تو میری ہمت نہیں۔ حالے کی طبیعت پر خود حمان کا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ ایک منٹ بھی حالے کو چھوڑے، مگر وہ اپنی کلاس چھوڑ کر آیا تھا۔ وہ مسکرا دیا، اسی وقت ایمل ٹرے میں باؤل رکھے کمرے میں آئی۔ کھانا حالے نے کھایا نہیں تھا تو ایمل نے کھیر بنوا دی تاکہ کچھ تو کھا کر میڈیسن لے۔ دونوں ہی افسردہ سے حالے کو دیکھ رہے تھے، بمشکل 3-4 چمچ کھا کر ہی حالے کی بس ہو گئی۔ اروب بھی گرما گرم دودھ کا گلاس اور میڈیسن لیے پہنچ گئی تھی۔ آپ دونوں فکر نہ کریں، میں ہوں نا، اس کا فیور دیکھیے گا رات تک کم ہو جائے گا۔ اروب بھی حالے کی طبیعت کا سن کر بنا کچن گئے ہی آ گئی تھی، نور نے یقین دلایا تھا کہ وہ ہینڈل کر لے گی۔ ویسے بھی آج ارما اور حذیفہ سکول سے آتے ہی کچن نکل گئے تھے تو یقیناً دونوں نے نور کی ہیلپ ضرور کروا دی تھی۔ حمان اور ایمل کو کچھ دیر یونی جانا تھا، پھر اس کے بعد سبھی ابہام پیلس جانے والے تھے۔ ایمل اور حمان کی فکر اروب نے ہٹا دی، تبھی وہ دونوں مطمئن ہو کر نکلے۔ حاشر اروب کے پاس ہی تھا، ویسے بھی وہ آپیوں کے ساتھ زیادہ مزے میں رہتا تھا۔ ایک دم مرجھائی سی حالے کو دیکھ کر اروب بھی اداس تھی۔ میڈیسن لے لے ہاشو، دیکھ اپنی دیدی کو، اسے کہو کہ فوری بخار سے ناتا توڑ لے۔ اروب کی مسکراتی ہوئی بات حالے کو بھی ہنسا گئی۔ میڈیسن لیے وہ گلاس واپس اروب کو دیے، ٹیک لگائے، آنکھیں موند گئی۔ اسی لمحے اروب کا فون بجا تو میکی کا نام دیکھ کر چہرہ کھل اٹھا۔ السلام علیکم میکائل، کیسے ہیں آپ؟ اروب کی چہکتی آواز میکی کی صبح بنا گئی تھی۔ دوسرا اسے جاسیہ آپی کے مل جانے کی اطلاع بھی مل چکی تھی، تبھی وہ بھی کافی فریش تھا۔ اس کا آج یونی کا چکر تھا، تبھی محترم چمکتے دمکتے ہوئے تیاری میں تھے۔ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، تم بتاؤ اور باقی سب کیسے ہیں؟ مما سے پتہ چلا جاسیہ آپی کا، شکر ہے کہ وہ مل گئی۔ حالے کہاں ہے؟ اس کا فون بند ہے رات سے۔ میکائل اپنا والٹ جیب میں ڈالتا پوچھتے ہوئے کچھ پریشان لگا، اور خود اروب ایک نظر آنکھیں موند کر لیٹی حالے کو دیکھتی اداس ہوئی۔ حالے کو بخار ہے رات سے میکائل، کے لیں بات کر لیں۔ اس کا فون تو حاشو صاحب کا کرونا بنا ہوا فی الحال۔
हाले अपनी मतवरम आंखें खोले मुस्कुराकर फोन लिए उठकर बैठी और अरूप भी वहीं लेटकर हाशु से लाडियां करने लगी। मिकाइल परेशान और बेकरार लग रहा था और हाले जानती थी अब हदायत की लंबी फहरिस्त मिलने को है। अपना ख्याल रखा करो हाले, क्यों हो गया बुखार, कैसी हो अब? सारे जहां की फिक्र लहजे में समोए वो पूछ रहा था। क्या बताती वो कि मोहब्बत पर कायम रहने के सफर ने साइड इन्फेक्शन दे दिए हैं। बस मौसमी असर है मैं कि ये तुम्हारी अरूब ने ज्यादा बुखार की मोजें लगने ही कब देनी है। परेशान मत हो, अब बहुत बेहतर हूँ। हाले की आवाज बुझी हुई वो महसूस कर सकता था। हाँ इंशाअल्लाह, इसके होते हुए ज्यादा देर कोई भी शिद्दत हावी रहनी भी नहीं चाहिए। मुझे फिक्र हो रही थी तुम्हारे बंद फोन पर, सच बताओ कहीं मूसा ने तो कुछ। मिकाइल के खदशों पर वो खुद बात अधूरी छोड़ना मुनासिब समझ रहा था और हाले के चेहरे पर उतरा अंधेरा बहुत साफ और गहरा था। ठीक है, कल कॉल करूंगा दोबारा, अभी तुम आराम करो। हाले की खामोशी भांपता वो खुद ही संजीदगी से कहकर कॉल बंद कर गया था और अरूब को फोन पकड़ाए वो फिर से सर टेके मुस्कुराकर हाशिर और अरूब की मस्तियां देखने लगी। आलिशान जल्दी आ गया था और गार्डन में बड़े रईसाना तौर से टहलते बड़े सपूत को देखकर मुस्कुराता हुआ उसकी सिमत बढ़ा। कैसा है मेरा प्रिंस? बशाश सा लहजा आली ने अपने बराबर पहुंचते मूसा के गाल थपथपाते हुए पूछा, जिस पर मूसा ने रुखाई से सर हिलाया। कुछ बात कर लें यार, अब तो मुझसे तगड़ा लगता है। तू ये बता शर्म कब करनी है? मेरा मतलब है मेरी मासूम सी बहू हाले को कब तपाना बंद करेगा? दिन बता दे। आलिया ने दानिस्ता हल्का फुल्का अंदाज अपनाते मुस्कुराते हुए मूसा के गिर्द बाजू घुमाकर चलते हुए पूछा। मूसा की कनपटी वाज़े तनी। मैंने क्या कहा है अबू से? वो अपनी मर्जी करती है, पाबंद नहीं किया उसे अपना। मूसा का बेजारी से दिया जवाब आली के चेहरे पर भी संजीदगी ला चुका था। किया है पाबंद, उसकी ख्वाहिशों को महदूद करके। देख मेरे प्रिंस, ये जो लड़कियां होती हैं बहुत मासूम और नरम दिल की मालिक होती हैं। हर लड़की एक मुनफरिद और अछूती मोहब्बत के ख्वाब देखती है, मगर सख्त और कठोर मोहब्बत उनके नाजुक दिल जख्मी कर देती है। हाले अब सिर्फ तुम्हारी है, उससे उसकी छोटी छोटी खुशियां सल्ब करने की गलती मत करना। आलियान हर मुमकिन बात इनडायरेक्टली करने की कोशिश में था। मूसा के चेहरे पर खफीफ सी बिगड़ने की निशानदही हो रही थी, मगर वो अपने से बड़ों को बेरहमी से मजीद जवाब नहीं देना चाहता था। वो अपने और हाले के बीच किसी की मुदाखलत नहीं चाहता था। नहीं करूंगा। मूसा सपाट मुंह से ये जुमला उछालता आली को रत्ती बराबर तमानियत ना दे पाया। तभी आली ने अफसुर्दा हुए मूसा की चुराई नजर देखी। इसके साथ दोस्त बनकर रहना है तुझे, तो उसकी खुशी का ख्याल करना तुझ पर इस रिश्ते के नाते फर्ज है मूसा। कभी हाले की मर्जी के बिना उसकी सिमत कदम मत बढ़ाना। ये मेरी दोस्ताना ताकीद है, उसकी कदर कर, वो बहुत अनमोल है और मेरे लिए मेरा ये प्रिंस बच्चा नायाब है। तुम दो की बाह में खुशी चाहते हैं हम सब। शानज़े हलकान होती है तेरे लिए मूसा। ना सता मेरी मासूम जोजा को और कभी कभी उस थोबड़े पर हंसी भी ले आया कर। आली की सारी बातें मूसा के चेहरे का तनाव कम कर चुकी थी। तभी तो वो उस वक्रे सबूत को सीने में भींच कर उसकी कमर थपकता शफीक निगाह डालता अंदर चला गया। मूसा ने गहरी सांस खारिज की और दोनों हाथ जैकेट की जेबों में घुसाकर शाम होते ही नारंगी रंग ओढ़ते आसमान और घरों को जाते पंछियों को देखा। मैं जानता हूं मैं किसी को बांध नहीं सकता अपने साथ, किसी को मजबूर नहीं कर सकता कि वो मेरे अलावा किसी और को सुने या किसी और से बात करे। ऐसा मुमकिन हो ही नहीं सकता। लेकिन फिर भी ये जानने के बावजूद मेरा दिल चाहता है कि हाले मेरे अलावा किसी से अपने दिल की बात ना करे, किसी को कुछ ना सुनाए। उसके लिए बेहतरीन सामने भी मैं हूं और दोस्त भी। जहां उसे किसी दोस्त की जरूरत पड़े वो मुझे दोस्त बना ले, और जहां उसे मोहब्बत की जरूरत हो वो मुझे अपना महबूब बना ले। आह मूसा बहरोज, तुम कितने सितमगर हो, तुम कितने जालिम हो। खुद कलामी करता वो सोगवार सी शाम का एक बुझा हिस्सा था। दर हकीकत वो खुद को बहुत अच्छे से समझना शुरू हो रहा था और अनकरीब वो सोच चुका था कि आखिरी बेरहमी मुसल्लत करे। अपने या मैकी में से वो हाले को किसी एक का इंतखाब करने का सुहाने रूह इम्तिहान देने वाला था। मेरी परी, मेरी जान निकल गई थी तुम पर आई इस मुसीबत से। माफ कर दो हमें कि उस ज़हनी अज़ियत से गुजरना पड़ा तुम्हें। कब से अब हम जासिया को खुद से लगाए उसके बाल सहलाता, उसकी रोती और दर्द से निढाल आंखों पर अफसुर्दा हो रहा था। खुद हूर और फादी पास ही बैठे ये दिलसोज मंजर देखकर उदास थे। अब हाम का तो पोर पोर फादी का कर्जदार था, जिसने उसकी
बहन की दूसरी बार इज्जत बचाई थी। लाला माफी ना मांगे, आपको पता है बाबा की मौत एक्सीडेंट नहीं थी। दिलबर ने खुद एतराफ किया कि उसके बाबा ने करवाया वो एक्सीडेंट। जासिया की इस होलनाक इंकशाफ पर अबहाम, हुर्रिया और फाहिद तीनों पत्थर हुए। अबहाम की आंखों में उस मरदूद के लिए गायबाना हकारत वो सब देख सकते थे। जहन्नम का ईंधन बने वो दोनों मरदूद, उनका हिसाब अब अगले जहां ही होगा। तुम ठीक हो, बस यही हम सबकी आफियत है। अबहाम ने झुककर जासिया की पेशानी पर बोसा दिया। उस इबरत की जगह भी जहन्नम ही है अबहाम भाई, मुझे आप इजाजत दें, अब उसका इंतजाम करवाना है मुझे। जासिया डिस्चार्ज हो गई है, आप इसे घर ले जाओ और मैडम को खूब आराम करवाएं। फाहिद वैसे भी अब मजीद यहाँ नहीं रुक सकता था, ऑफिस में उसका इंतजार हो रहा था। अबहाम ने फादी को इजाजत तलब निगाहों से देखा और उठकर उस तक पहुंचा। अबहाम की जगह हूर ने ली और प्यार से हूर ने अब उसे खुद से लगाई हिफाजत का हिसार सौंपा। फाहिद अपने सीन अबहाम की मशकूर निगाहें भांपता थोड़ा बेचैन था, मगर वो उसे लफ्जों में कहकर फाहिद के एहसान का बदला ना चुका सकता था। तभी पकड़कर सीने से भींच गया। तुम ना होते तो कुछ भी बाकी ना बचता मेरे शेर, अल्लाह तुमको हमेशा सलामत रखे फाहिद, दिल से दुआ है मेरी, तुम जैसा जीदार मर्द मैंने तुम्हारे सिवा नहीं देखा। मेरी जासी को तुम जैसा मुहाफिज मिला, ये शर्फ है हम सबका। शर्मिंदा तो मत करें भाई, ये मेरी इकलौती दोस्त के बाद अब इकलौती बीवी बनेगी, कभी इस पर आँच नहीं आने दूंगा, आगे भी इंशाअल्लाह। चारों का दिल एक दुआ पर ईमान ले आए तो फिर कैसे रद्द होती। जासिया की सीमत फाहिद की निगाहों का आँच देता लम्स इतना अखीर था कि वो गड़बड़ाकर निगाहें झुका गई। सब जासिया से मिलने अबहाम पैलेस गए थे, मगर अरूब घर पर ही थी। उसे हाले को अकेला छोड़ना मुनासिब ना लगा। सुबह की निस्बत हाले अब काफी बेहतर थी, तभी मोहतरमा अरूब उसकी फरमाइश पर पास्ता बनाने किचन में बुआ के साथ घुसी थी। वो भी कमरे में सुबह से आराम कर करके थक गई थी, तभी शाल अच्छे से ओढ़े बाहर लान में लगे झूले पर आ बैठी। शाम का डूबता सूरज हर तरफ सुर्खी फहराने का मौजिब था। हाले अपने हाथ में पकड़े फोन पर निगाहें टिकाए मूसा की सिमत से खबर पुरसी की मुंतजिर थी। वो भी आसमान पर शाम होते ही अपने घरों को लौटते परिंदों को देखता हुआ लान में लगी कुर्सी पर नीम दराज था। हाले की खबर गिरी फर्श था उसका, तभी जीन्स की पॉकेट से अपना सेल निकालते ही मजीद आराम से बैठकर वो हाले का नंबर मिला चुका था। हाले ने पहली टोन पर ही कॉल रिसीव की, जो मूसा के तने चेहरे पर तमानियत ले आई। कैसी हो अब? सितमगर उस पर सितम करके मुंह से ऐसा सवाल सुनना हाले की रही सही बोझल तबीयत भी बहाल कर गया। वो मुस्कुरा दी। ठीक हूँ अब, आप परेशान मत हो। हाले की बुझी सी आवाज मूसा को कैसे मुतमईन कर सकती थी। दोबारा तुम्हें यूं नहीं देख पाऊंगा, ये बेरहमियां तुम मुझ तक रहने दो, तकलीफ देता मैं अच्छा लगता हूँ। तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम्हारे लिए बहुत कमजोर सा दिल है मेरा। इतना सहमा और डरा हुआ। मूसा ने खामोश लहजे में दुख समोई ये कहकर हाले को भी बेचैन किया था। वो ये कभी नहीं समझ सकता था कि इन मुकद्दस ताल्लुकात को दो तरफा तवज्जो दरकार होती है, वरना ये जज्बे बड़ी खामोशी से सिसकते मर जाते हैं, वैसे ही जैसे पौधे पानी ना मिलने पर सूख जाते हैं। हमारे लिए कितना आसान है ना रिश्तों को अपने अंदर की कड़वाहट का शिकार बनाकर, अपने मिजाज, वक्त, हालात और वाकयात को जवाज बनाकर, अपने हर तल्ख रद्द अमल पर दूसरों से ही कुर्बानी मांगने का, जबकि जरूरी काम हम फिर भूल जाते हैं कि तब्दीली रवैयों में जरूरी होती है, वरना दूसरा कब तक दिलों में गुंजाइश निकालेगा। मैं आपसे कभी इजहार नहीं करूंगी, अब सजा सोची है आपकी मैंने। मूसा की कही बात यकसर नजरअंदाज किए वो अपनी धुन में क्या फैसला सुनाते बोली। दूसरी सिमत हार्ट बीट मिस हुई। मूसा टेक छोड़े बैठा था। ये क्या कह दिया था हाले ने? उसने बेयकीनी से किसी गैर मरे नुक्ते पर निगाह गाड़ी। हाँ, मुझसे एक दिन इजहार की तरह मोहब्बत भी खत्म हो जाएगी तुम्हारी हाले, जानता हूँ। मूसा की बेरहमी फिर असर नो जाग कर हाले का दिल सुलगा गई थी। वो मूसा की बात पर दंग थी कि वो कैसे इतना कड़वा बोल लेता है। मूसा प्लीज फिलहाल मुझे परेशान मत करे, बहुत बुरा पेश आऊंगी। नहीं कहता कुछ, वैसे भी आखिरी मुलाकात के लिए बातें जमा कर रहा हूँ, बहुत जल्द जाने वाला हूँ तुमसे दूर। वो बता कम बेहिसी जता ज्यादा रहा था। वो जो बमुश्किल खुद को संभाल पाई थी, फिर से उसकी आंखें नमी के बोझ में अट गईं। आपको मेरी तकलीफ महसूस नहीं हो रही क्या? क्यों नहीं सोच रहे कि दर्द में हूँ? क्यों दिल मलामत नहीं करता आपको कि मुझे मेरी सक्कत से ज्यादा ना आजमाए? हाले की आवाज तीर सी तेज और कूक सी जालिम और खंजर सी मूसा के जिगर तक पहुंची।
وہ اٹھ کھڑا ہوا اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرتا آسمان کی جانب دیکھتا ہوا۔ فون بھی کاٹ دیتا اگر حالے کی آواز اس کو نہ جکڑتی۔ آپ نے مجھ سے میری مسکراہٹ لے لی ہے موسیٰ۔ نہیں ہے میرے پاس جواز مسکراہٹ کا اب۔ مجھے بہت کڑے امتحان سے گزار رہے ہیں آپ۔ اپنے کئی الفاظ پر غور کریں کہ اگر وہی حالے کہے تو پھر میں طلوع ہونے سے پہلے غروب ہو جاؤں گی۔ میں آپ کی خود ساختہ تکلیف سے متاثر ہو رہی ہوں، کیوں نہیں خبر آپ کو؟ حالے کی رنجیدگی سچی تھی۔ وہ ایک تو طبیعت کے باعث بجھی تھی، اوپر سے ظالم بھی بس درد دینے آ جاتا تھا۔ موسیٰ کے دماغ کی رگیں خون کی ترسیل روک سی گئی تھی۔ پہلی بار شدید احساس جاگا کہ وہ واقعی بہت برا اور ناقابل برداشت ہے۔ حالے پلیز چپ کر جاؤ۔ موسیٰ کی دبی سی آواز پر حالے نے بے دردی سے آنکھیں رگڑ ڈالی۔ میں چاہتی ہوں آپ ابھی پھر سے میرے پاس آئے۔ مجھے جواب چاہیے موسیٰ، نہیں تو میں بہت سارا روؤں گی آج۔ حالے خود نہیں جانتی تھی کہ وہ اتنی درد میں کیوں ہے اور کیا کہہ بیٹھی ہے۔ اور اگر میں کہوں جواب نہیں ہے میرے پاس اور نہ میں اس وقت تمہارا سامنا کر سکتا ہوں تو آپ اپنی مرضی کریں۔ میں کون سا آپ کے لیے ایگزسٹ کرتی ہوں کہیں؟ فوراً سے پیشتر دل برداشتہ سی وہ فون کاٹ کر واقعی رو دی تھی، اور موسیٰ کتنی ہی دیر پتھر کا مجسمہ بنا شش و پنج میں مبتلا رہا اور پھر تیزی سے بیرونی سمت پورچ کی سمت بڑھ گیا۔ حالے کو زرد اور بے حال دیکھ کر اروب اس تک پہنچے اور صدمے سے اس سے جا لپٹی۔ حالے میری جان کتنی بجھ گئی ہے یار، قسم سے مجھے تیرے بخار سے بڑی دشمنی ہے۔ جب بھی آتا ہے میری سونی شہزادی کو جکڑ کر رکھ دیتا ہے۔ چل آجا، تیرے لیے میں نے اسپیشل پاستا بنایا ہے، کھا کے میڈیسن بھی لینی ہے، سر دبا دوں گی اور ہاتھ پیر بھی۔ مجھے پتا ہے بخار میں تیرے بازو درد کرنے لگتے ہیں۔ چل آجا۔ اروب کا لٹانا پیار نہ چاہ کر بھی اس کی رونی صورت پر مسکان بکھیر گیا۔ موسیٰ کی سمت سے دکھ دباتی وہ اروب کے ساتھ لگی اندر کی سمت چل دی۔ جاسیہ واپس آ چکی تھی۔ خیر و عافیت کا دل فریب سا سایہ ابہام پیرس کی ہر مشکل ختم کر چکا تھا۔ سب کے چہرے آسودہ اور مطمئن تھے۔ حذیفہ اور ارما نے واقعی نور کی آج اچھی ہیلپ کروائی تھی۔ پھر وہ دونوں بھی اکبر اور نور کے ساتھ ابہام پیلس آ گئے تھے۔ فاہد موجود نہیں تھا، وہ تھانے میں تھا اور عبرت کے متعلق فیصلہ لینے کے بارے میں اس کی مختار صاحب سے میٹنگ تھی۔ حمان، علی، ریحان، ہانیہ، ایمل، شانزے، حور، ابہام، اکبر سب مطمئن تھے۔ جلال صاحب اور فیصل اپنے کام کے سلسلے میں کسی جگہ گئے تھے، تبھی موجود نہ تھے۔ سونم کی تو اٹکی سانس بحال ہوئی تھی۔ خود جاسیہ کو محسوس ہو رہا تھا جیسے یہ 2 دن اس نے واقعی کسی قبر میں گزارے تھے۔ اللہ کا بے حد شکر ہے جس نے ہم سب کی دعائیں قبول کی۔ بہت ڈر گئے تھے ہم۔ بالکل بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں تمہیں، اب تم محفوظ ہو۔ جاسیہ پرسکون سی ہو کر بھی بے قرار تھی۔ فادی کہیں نہیں تھا اور وہ اسے اپنے آس پاس ہی چاہتی تھی۔ بس انشاءاللہ ہم کچھ دن تک باقاعدہ اپنی یہ گڑیا لینے آنا چاہتے ہیں سونم آپا۔ ویسے بھی اتنی بڑی مصیبت سے بچے ہیں سب، شکر گزاری بھی شاہانہ ہونی چاہیے۔ میں چاہتی ہوں میرے فادی کی زندگی بھی اس کی پیاری سی جاسی سے مکمل ہو جائے۔ یہ تو ہے ہی فادی کی امانت، میری جاسی کو وہ ملے گا، اس سے بڑا شرف نہیں ہے میرے لیے۔ سونم کا مہربان اور رشک سے مزین انداز سب کے چہرے کھلا گیا۔ جاسیہ کے چہرے پر ہزار رنگ اترے اور لہلہا گئے۔ اپنی قسمت پر وہ جتنا رشک کرتی کم تھا۔ بالکل، فاہد نے ہم سب کو ہمیشہ فخر کرنے پر مجبور کیا ہے جس طرح اس نے اس سارے معاملے کو ہینڈل کیا۔ میں تو صدقہ اتارنا چاہتا ہوں اس شیر دل کا کہ اسے نظر نہ لگے۔ سب مسکرا رہے تھے، دکھ کے بادل چھٹ گئے تھے اور خوشیاں دستک دینے کو تھیں۔ انشاءاللہ نظر نہیں لگے گی۔ اللہ اس گھر اور ہم سب کی باہمی مضبوطی بنائے رکھے۔ برا وقت ہم سب کو یقیناً بہت سے گر سکھانے آتا ہے۔ حمان نے بھی اپنی گفتگو سے حصہ لیا تھا، سبھی متفق تھے۔ موسیٰ کمرے کے اندر آیا تو اروب نرمی سے حالے کا بازو دبائے مسکرا رہی تھی اور حالے بے یقینی سے دروازے سے انٹر ہوتے موسیٰ کو دیکھتی جان بوجھ کر نظر پھیر گئی۔ موسیٰ بھائی آپ، واٹ اے پلیزنٹ سرپرائز۔ دیکھیے آپ کی جن جان اور میرا مطلب ہے آپ کی حالے کو یہ شوخہ بخار چمٹ گیا ہے۔ اچھا کیا آپ آ گئے دوبارہ، آپ کو دیکھ کر فوری بھاگے گا۔ بیٹھے اس کے پاس، تب تک میں ڈنر لگواتی ہوں۔ حالے کو بھی کچھ کھلانا ہے تاکہ میڈیسن لے سکے، ماما بابا سب آتے ہوں گے۔ اروب اپنی زبان پر بریک لگاتی گدھے کے سر سے سینگ کی طرح غائب ہوئی اور اس کے جاتے ہی یوں لگا کمرے میں بھیانک سناٹا چھا گیا ہو۔ حالے ٹھیک سے بیٹھے مسلسل موسیٰ کو نظر انداز کر رہی تھی جو فل بلیک میں آفت لگتا ہوا اپنے کلون کی مہک پھیلاتا اپنی موجودگی کا ڈنکا بجائے اس کے بیچ کا فاصلہ مٹاتا بالکل حالے کے پاس بیٹھا۔ حالے نے تب بھی نگاہ نہ اٹھائی، وہ مسلسل موسیٰ کو اگنور کرنے کی ناکام کوشش میں تھی۔
موسیٰ اس کے بازو پر رکھا ہاتھ پکڑے ہالے کے دانستہ اٹھائے چہرے پر اپنی نگاہیں گاڑے ہوئے تھا۔ ہالے کی آنکھوں میں نہ جانے بخار سے سوجن تھی یا موسیٰ کے رویے سے، مگر موسیٰ کو قابل قبول نہ تھی۔ میں دبا دوں بازو؟ کیا درد ہے؟ بنا ہالے کی شکایت سے ہٹی آنکھوں سے دبے وہ اس کے بازو کو نرمی سے پکڑے ہوئے بولا، جس پر ہالے نے فوری اپنا بازو موسیٰ کے ہاتھ سے کھینچ لیا اور خود کو موسیٰ کے سائے سے پرے کرنے کو سرکنے لگی، مگر موسیٰ مزید پاس ہو کر بیٹھتا اس کی سرخ تپے گالوں پر امڑتی حیا بآسانی دیکھتا مسکان دبا گیا۔ جب آپ کے پاس میرے سوالوں کا جواب نہیں، میرا سامنا کرنے کی ہمت نہیں، تو کیوں آئے ہو مجھے یوں بے بس اور بجھا ہوا دیکھنے؟ ہاں درد ہے، بہت درد ہے، لیکن دل کے درد سے کم۔ وہ بھی برحق تھی اپنی ناراضگی میں، اور اس کی ناراضگی موسیٰ جیسے بے رحم پر نہ تھی بلکہ معصوم اور نرم تھی۔ موسیٰ گہری سانس بھرے خاموشی سے اس کے چہرے کے روبرو ہوا۔ سب تھم جانا کسے کہتے ہیں، یہ حالے کو محسوس ہوا۔ وہ حرکت قلب یوں دیکھ کر جکڑ لیتا تھا، اپنے ہاتھ کی پشت سے حالے کی حدت زدہ گال سے ہلائی چپ چاپ اسے دیکھ رہا تھا۔ حالے ایسے مت کرو، ضد مت لگاؤ مجھ سے۔ کیوں درد ہے؟ کیا کہا ہے ڈاکٹر نے؟ بتاؤ، اور یوں بے رحمی سے مت دیکھو مجھے۔ حالے بے بسی سے موسیٰ کے چہرے کو دیکھتی ہوئی نڈھال تھی، دل چاہا آج موسیٰ کی طرح ہی اسے ستائے۔ مجھے نہیں بات کرنی آپ سے۔ حالے پھر سے نروٹھے پن سے منہ پھیر چکی تھی۔ موسیٰ پر یہ دن بھی آنے تھے کہ یوں اپنے سوا کسی اور کے لاڈ اٹھائے گا۔ اچھا ٹھیک ہے، بتاؤ کیا چاہتی ہو تم؟ کچھ دیر تیرچھی نگاہ ڈال کر حالے کا پھولا منہ دیکھنے کے بعد اکتا کر وہ پوچھ بیٹھا، کچھ نہیں، میں آپ سے شدید خفا ہوں اور ہرگز نہیں ماننے والی۔ حالے دانت پیس کر اپنے خفا ہونے کی منادی کرتی مڑی۔ موسیٰ اس کے مصنوعی ناراض ہونے کو بھانپ چکا تھا، تبھی مسکان دباتا اٹھ کھڑا ہوا۔ حالے نے بےتابی سے موسیٰ کو دیکھا، دل زور سے دھڑک اٹھا۔ موسیٰ مت جائیں، جا کر حالے کی آواز موسیٰ کو تسکین دے گئی۔ چالاک لومڑ کہیں کا اترا کر واپس محترمہ کے پہلو میں مانی خیزی سے دیکھتے براجمان ہوا۔ یہ آفت جب یوں دیکھتا تو حالے کے اوسان خطا ہونے لگتے تھے۔ تمہیں ایک بات بتا دوں کہ تم مجھ سے جھوٹ نہیں بول سکتی۔ کیا اتنا بے فیض سمجھا ہے تم نے موسیٰ کو؟ یہ ساری دنیا بھی مجھے کہہ دے کہ حالے مجھ سے خفا ہو گئی تو کبھی یقین نہیں کروں گا۔ سارے جواب تمہیں ضرور دوں گا، مگر جاتے ہوئے۔ Now smile for me۔ چہرے سے چہرہ ہم کلام کرتا وہ حالے کے شل حواس کو مزید بے جان کرتا اس سے کہہ گیا۔ وہ سمجھ نہ پائی کہ اب اس جادوگر نے کون سا طلیسم پھونکا ہے۔ موسیٰ کی باتیں کم وقت اتنی سچی ہوتی تھی کہ حالے جھنجھلا جاتی۔ ابھی بھی وہ اس کی آنچ دیتی نظروں سے بوکھلا کر نظر ہٹائے سر ہلاتی بے چین لگی۔ بازو دبائیں میری، پھر سمائل کروں گی، حالے نے معصوم سی فرمائش کرتے منہ بسورا۔ کیوں بازو توڑوانی ہے خام خواہ مونسٹر سے دبوا کر؟ رحم کرو اپنی نازک ہڈیوں پر۔ موصوف بازو کو روئی کی طرح پکڑ کر ہی انکشاف ایسا کر بیٹھے کہ حالے کی مسکان دیکھنی نصیب ہوئی۔ ایک پل تو موسیٰ بھی اس کی سچی مسکراہٹ پر تھم سا گیا، مگر جلد اپنے آپ پر قابو پائے وہ اپنی توجہ حالے کے بازو پر مرکوز کر چکا تھا۔ موسیٰ مجھ سے پرامس کریں، اپنی تکلیف اور اپنا آپ مجھ سے کبھی نہیں چھپائیں گے۔ حالے اداس سا مسکراتے اپنے بازو کے درد میں کمی محسوس کرتی موسیٰ کی سمت دیکھتے ہوئے بولی، وعدہ نہیں کرتے، وعدے تو ٹوٹ جاتے ہیں۔ میں نے آج تک اپنے بازو اتنی محبت سے نہیں دبائی، سچ میں۔ موسیٰ پہلی بات کی تلخی دوسری کے بیچ دباتا دانستہ ہلکے پھلکے انداز میں بولا، سر اور ٹانگیں بھی دبا دیں پھر۔ حالے صاحبہ کا یہ خواہش نامہ سن کر موسیٰ نے حیرت و بے اختیاری کے سنگ گھوری سے نوازا، جب بتیسی روکے مہارانی ہی سمجھ بیٹھی تھی خود کو۔ گلا نہ دبا دو، موسیٰ بھی دانت پیس کر منہ بناتا گرایا اور حالے بمشکل اپنی ہنسی روک پائی۔ ہاں، آپ سے اس کی بھی توقع کی جا سکتی ہے، بس میرے پاس بیٹھے رہیں اور مجھے دیکھتے رہیں۔ حالے کا موڈ خوشگوار ہو چکا تھا، تبھی تو وہ اتنے خطرناک موسیٰ کو ایسی آفر بلا جھجک کر بیٹھی۔ اتنا فارغ سمجھ رکھا ہے دنیا نے مجھے۔ حق ہاں، اپنی اس قدر کم فہمی پر کھڑوس پن کا اٹیک ہوا تھا۔ حالے کو وہ ایسے تو جان سے پیارا لگتا تھا، مگر مسکراتے مسکراتے وہ یکلخت تکلیف میں ڈوب گئی تھی۔ موسیٰ کا بے رحم روپ اس کے رونگٹے کھڑے کر دینے والا تھا۔ آپ کی مسکراہٹ کی ضرورت کائناتی ہے، سبھی منظر، سبھی نقشے، سبھی قصے ادھورے ہیں۔ آپ کے ہونٹ گر ایک زاویے سے مسکرائیں تو ایجاد کو سے قضا ہو۔ ذرا سے مسکرائیں کہ مداروں میں سفر کرتے یہ تارے، چاند، سیارے کہیں رستہ نہ کھو بیٹھے۔ آپ کی مسکراہٹ کے بنا سب نامکمل ہے۔
दोनों के बीच मानी खैर सी चुप हाल थी। वो उसे देखती हुई भी थकने लगी। अपना आप तुमसे छुपाना नहीं चाहता हूँ हाले, तुमने मजबूर किया है। तुम मुझे समझती नहीं हो। तुम थक जाओगी अगर मैंने अपनी हर तकलीफ तुम पर यूं ही आया की। हाले की अफसरदा बुखार की शिद्दत से गुलाबी माइल रंग ओढ़ती सब्ज आंखों में अपनी आंखें गाड़े वो हर लफ्ज सच्चा और खरा कहता हुआ बोला। लहजा खुरदरा नहीं बल्कि नम था। क्या हम एक दूसरे के नहीं हैं? फिर ये पर्दादारी क्यों? हाले भी बिना आंखें झपकाए बेखौफी से पूछ गई। एक पल को मूसा लाजवाब हुआ। गहरी सांस भरी जिसकी हिद्दत हाले को अपने चेहरे तक महसूस हुई। न जाने क्या था उस शख्स के लम्स में कि जो इस कदर बेकाबू होते देर न लगाते थे उसके तासुरात। तुम मेरी कहाँ हो हाले? मुझे समझना चाहिए तुम्हें। ज्यादा तो नहीं मांगा तुमसे। क्या मेरे लिए तुम इतना नहीं कर सकती? मेरे सुकून और इत्मीनान को कायल नहीं रहने दे सकती? तुम्हें देखने का, तुम्हारे करीब आने का, तुम्हें छूकर महसूस करने का, तुम्हारी इकलौती मोहब्बत होने का और इकलौता दोस्त होने का हक सिर्फ मेरा होना चाहिए। मूसा की तलबज़दा अफसानवी तवील लिस्ट पर हाले ने बेरहम कठोर निगाह मूसा की गहरी निगाहों की सिमत डाली। दोस्त नहीं है आप मेरी मोहब्बत है। मोहब्बत जानते हैं आप, जो रूह तक बेवस्त जज्बा है। और मोहब्बत के बाद आप मेरे महरम भी हैं। महरम जानते हैं आप, इस दुनिया का सबसे करीबी नाता जुड़ा है हमारे बीच। यानी जो ताल्लुक मूसा और हाले का है वैसा किसी के साथ होना नामुमकिन है। इससे ज्यादा क्या करूं मूसा? बोले प्लीज, मेरी मुश्किल का भी कोई हल दे मुझे। अपना तपश ज़दा हाथ हथेली के संग मूसा के चेहरे से जोड़ती वो हकायक बयान करती इस्तफहामिया हुई। लहजा और अंदाज सवालिया था। मूसा समझ ना पाया क्या जवाब दे। ये लड़की उसे उलझा कर रख देती थी। फिर भी मुझे चैन नहीं आता। मुझे कुछ नहीं पता हाले, मैं नहीं जानता। थकन से हटी सांस भरता उसका हाथ चेहरे से झटक कर वो रुख मोड़ गया। हाले को वाकई महसूस हुआ जैसे मूसा बहुत ही बेयारो मददगार सा है। मूसा आप मेरी जान से कहीं दर्जे अजीज हैं। मेरी तरफ देखें। इस वक्त हम सारी बहस छोड़ नहीं सकते। मुझे आपकी मुस्कुराहट देखनी है। हाले का गदाज और उसका मान जाना उसको हरा देता मूड मूसा को ना चाहते हुए भी उलझन ज़दा कर गया। आपका हर सितम कबूल कर लेती हूँ। कितनी झल्ली होना, मैंने इजहार ना करने का फैसला लिया था जो तोड़ दिया। आप इस पर भी मुझे ही सजा जो देते हैं। आप बहुत बड़े जल्लाद हैं। बुझी गुलाब गोशे वाली आंखें मूसा का हाथ जकड़कर बैठी हाले ज्यादा बेआस थी। मूसा की हिम्मत बहुत ज्यादा थी मगर फिर भी वो ना चाहते हुए भी माइल हो जाना चाहता था। हाले क्या अब मैं जा सकता हूँ? गड़बड़ाकर हाले की माइल करती जात से निगाह चुराए वो गर्दन मोड़े जबड़े भींचता हुआ बोला। डिनर करके जाइएगा। क्या हुआ है? हाले उसकी इस बेरुखी पर खुद भी अफसुर्दा हुए उसका बाजू सहलाए पूछ बैठी। मुझे कुछ काम याद आ गया है। अपना ख्याल रखना और दोबारा मुझे पास मत बुलाना प्लीज। हाले उसके ऐसे मुंह फेर कर कहे न रूठे अल्फाज पर साकत रह गई। हाले का दिल चाहा अब अपना नहीं उस बंदे का सर कहीं दे मारे। मूसा के अचानक जाने पर जैसे हाली सदमे में थी वैसा ही हाल अरूब का भी था। इसका फैसला एक हफ्ते के अंदर अंदर होगा। ये तमाम दस्तावेजी सबूत कल कोर्ट में जमा करवा देना बशीर। मेरी तो कमर अकड़ गई आज फिर कर। वो मनहूस दिलबर कब्र के लायक नहीं था, फिर भी कफन दफन करवा दिया है। अब भुगते अपने किए का फल। बशीर का बयान दर्ज हो चुका था जिसमें उसने दिलबर को गोली मारने की वजह सेल्फ डिफेंस लिखवाई थी। फाहिद वाकई अब सख्त थका और निढाल था। इबरत की फेंटी और उसे पूरी रात उसने बशीर के हत्थे चढ़ा रखा था जिस पर वो अदमुआ होकर सारे जराइम कबूल कर चुका था। 5 दिन बाद अदालत में इबरत की भी इबरतनाक सजा सुनाई जानी थी। ठीक कहा है आपने। वैसे भी अल्लाह उसे जहन्नम की आग में जलाएगा। आप भी अब जाएं सर और रेस्ट करें। बहुत थके हुए लग रहे हैं। फादी भी माता था मसलते हुए उसका कंधा थपथपाते रवाना हुआ। जासिया की कालाती देखकर जनाब की मानो सारी थकन उतर गई थी। अभी सब गए थे और होर उसे कमरे में आराम करने का कहकर गई थी मगर वो फादी की आवाज सुने बिना कैसे चैन पा लेती। फाहिद ने वापस कदम मोड़कर कुर्सी तक फासला तय किया और आराम से टेक लगाए बैठकर कॉल रिसीव की। जासिया कैसी हो? अब यकीन मानो इस वक्त तुम्हारी आवाज की शिद्दत से तलब थी। फादी का कॉल लगते ही दिल का हर उन लफ्जों में पिरो देना जासिया की खोई मुस्कान वापस उसके होंठों पर धर गया। वो नीली आंखें फिदा होते मचली। मैं ठीक नहीं हूँ फादी। अजीब सी बेकरारी लाहक है। अपने आप से मुतमईन नहीं हूँ। दूसरी सिंध भी दिल गिरफ्तगी हुई।
ایسے تو مت کہو جاسی، سب ٹھیک ہو چکا ہے، میں جلد لے آؤں گا تمہیں اپنے پاس، اور میرے ہوتے ہوئے کیوں بےقراری لاحق ہے؟ میں وہ سب بھول نہیں پا رہی، کیا کروں؟ مطلب جلد از جلد شادی کے ڈھول بجوانے پڑیں گے مجھے، تم تو کاکی ہی بن رہی ہو، چننی والی وہ بھی۔ فاہد صاحب تیاری پکڑ لے بچہ، دانستہ جاسی کی متغیر حالت بھاپتے ہوئے وہ شرارتی لہجے میں بولا۔ وجہ یہ ہے کہ اس دنیا میں مجھے آپ سے زیادہ عزیز کوئی نہیں ہے۔ مجھے ڈر تھا آپ کو کھو نہ دوں، یہ خوف میری جان لے رہا ہے۔ جاسیہ کا اظہار بھلے غم کی تمازت اور کنوتیت لیے ہوئے تھا، پھر بھی فادی کے سر آنکھوں پر تھا۔ اب اس مسکین نے کدھر جانا ہے لڑکی، تمہارے ہی پلے پڑوں گا، ڈرو مت، جلد تمہیں چوری کر کے لے آؤں گا۔ اب اسمائل کر لو تاکہ میں بیچارہ بھی کچھ بہتر محسوس کر سکوں۔ فاہد کی تھکن اس کے الفاظ تک اتر آئی، تبھی جاسیہ کو اس کا احساس جاگا۔ آپ کے لیے کر رہی ہوں اسمائل، جا کر آرام کریں آپ بھی، صبح کی چھٹی کر لیجئے گا کھانے سے، تھکائیے گا مت خود کو فادی، میں بھی سوتی ہوں۔ کال بند کرتے ہی جناب مسکراتی آنکھوں کے سنگ مزید گہرا مسکراتے آفس سے باہر نکل گئے۔ شکر ہے سب ٹھیک ہو گیا اور تمہارے چہرے پر بھی بہار لوٹی۔ دل کا دھیان ابہام کی کھلی اور طمانیت سے بھری صورت نگاہوں کی طرف کیے اس کے پہلو میں آ کر آباد ہوتی ہور اس کے چہرے کی بہار لوٹ آنے پر جی بھر کر آسودہ ہوتے ہوئے بولی، تمہیں یہ بہار مستقل کر دینی چاہیے اب۔ اپنے ہاتھ کی پشت سے حوریہ کے گال سے ہلا کر ادا کیے اس جملے نے حوریہ کے وجود میں سنسنی اتار دی تھی۔ حور کا بنا ارادتاً خمدار پلکیں گرا دینا وہ منظر تھا جس نے دل میں مزید پکڑ کرتے دیوانے پن کی آبیاری کی تھی۔ کیا یہیں تک تھا تمہارا صبر اور ظرف؟ ابہام کی بیجا گستاخیوں کی نیت بنتی دیکھ کر حوریہ جھینپ کر سر کی، یہ گریز نشہ بن کر ابہام کے اندر تک پہنچا۔ وہ اسے جن نگاہوں سے دیکھ رہا تھا ان کی آج حوریہ کے ماتھے پر نمی لا سکنے کی طاقت رکھتی تھی۔ وہ تو بے انتہا ہے، لیکن دیوانے کی خواہش ہے قبولیت کی، میں تمہاری محبت بننا چاہتا ہوں۔ حور نے اس جان لیوا قربت کے بیچ مسکراہٹ دبانے کا خطرناک رسک لیا۔ تمہارے لمس کا احساس ہر وقت مجھے اپنے حصار میں لیے ہوئے ہے۔ تمہاری اٹھتی سحر انگیز خوشبو میری روح کی گہرائیوں میں جذب ہو رہی ہے اور یہ احساس میرے مسکرانے کی وجہ بنتا جا رہا ہے۔ فقط اتنا کہنا ہے کہ یہ محبت جنون کی آخری حدوں کو چھو رہی ہے۔ ابہام کا پھول سی مہک میں شیریں لہجہ اور یہ الفاظ خالی لفظی نہ تھے، وہ ابہام کی بیش بہا قیمتی مگر غیر ارادتاً استحقاق زدہ منمانی پر تھم کر رہ گئی۔ چہرہ کئی رنگوں کے مرکب کا سرچشمہ بنا، وہ نظریں چکا کر ابہام کی سمت سے مزید حق وصولی کی چاہت محسوس کیے بوکھلا کر اس کے سینے پر سر رکھے منہ چھپا گئی تھی۔ میر ابہام قریشی ایسی خود سپردگی پر فدا نہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ صحیح نصیب، یہ بندہ ناچیز، جان بوجھ کر گدگدی دیتے تبسم کو ہونٹوں سے چسپا کیے حور کے گال سے گال رگڑے شریر ہوا تھا۔ روح تک اترتا سکھ ایسی ہی لمس پذیری کا دوسرا نام ہوتا ہے۔ میگنٹ ہوں، حور خود میری طرف کھینچ کر لپک رہی ہے، آنکھ مارے کہتا ہوا وہ حور کو بھی خجل ہو جانے پر مجبور کر گیا تھا۔ ہاں، تو نے میرا دل خوش کر دیا باسط، موسیٰ کی کمزوری ایک دن میں ضرور کیش کرواؤں گا۔ مجھے میکائل کا نمبر دو فوراً۔ سنوکر کلب کے داخلی دروازے کے پاس رات کی اس ٹھٹھرتے پہر باسط اور راجو کھڑے تھے، ارد گرد کوئی نہ تھا۔ آج باسط نے اسے میکی کے بعد موسیٰ کے بھی جانے کی اطلاع دی تھی۔ میرے پاس تو نہیں ہے، رک میں لے کر دیتا ہوں فیض سے تجھے۔ باسط نے ماتھا مسل کر بے نیازی کا مظاہرہ کرتے ساتھ ہی روشن کرن دکھاتے اپنا فون کو ٹٹولا اور کچھ سائٹ پر جا کر کسی کا نمبر ملا چکا تھا۔ رزاق کی آنکھوں میں اس وقت بہت سے واقعات کی فلم چل رہی تھی، کالج کی ہر یادگار اس کے شیطانی دماغ میں نقش تھی۔ استہزائیہ سے وہ سینے پر ہاتھ باندھے کسی غیر مرئی نقطے پر نظریں جمائے ہوئے تھا۔ حال ہے موسیٰ اور میکی، ٹریجڈی، لو ٹرائنگل، کیا دماغ پایا ہے تو نے راجو، اس عمر میں ہی اتنا شاطر۔ اپنے دماغ میں پکتی منصوبہ بندی دبائے وہ باسط کے پاس آنے پر متوجہ ہوا جو اسے فون کی سکرین دکھا رہا تھا۔ یہ فیض نے لیا تھا میکی کے دوست سے، لکھ لے۔ باسط وہ نمبر رزاق کو دے رہا تھا جو اپنے ہڈ کی پاکٹ سے اپنا فون نکالتا نمبر سیو کر چکا تھا۔ ٹھیک ہے، جا تو اندر گیم شروع کر، میں آتا ہوں۔ راجو نے خواست سے آنکھ مارے باسط کو اشارہ کیا جس پر وہ واپس نوکر کلب کے اندر گیا۔ راجو کچھ فاصلے پر رکھے سیمنٹ کے بینچ تک آیا اور نوابی انداز سے بیٹھتے ہی میکی کا نمبر ملایا۔
میکائل اس وقت ہاسٹل کے لان میں لیپ ٹاپ کھولے کام میں مگن بیٹھا تھا۔ وہاں اس وقت شام تھی۔ میکائل نے فون پر آتی کال کی سمت نگاہ ڈالی اور فون ریسیو کیا۔ جی کہیں کون؟ میکائل کے سنجیدہ سے استفسار پر مقابل زبانی ہنسی دبا گیا۔ حال موسیٰ میکائل ٹریجڈی۔ راجو کے مست انداز سے ایسے الفاظ پر میکی کا چہرہ بھی سفید پڑا۔ کون ہو تم؟ میکی نے جبڑے بھینچ کر سوال دہرایا۔ تم نے ساری زندگی موسیٰ کو ڈیفینڈ کیا میکائل اکبر، لیکن وہ کمزرف تمہاری ہی محبت لے اڑا۔ مجھے بہت افسوس ہوا قسم سے۔ دشمنی ایک طرف مگر موسیٰ کا بار بار یہ انداز تو مجھے بھی افسردہ کر گیا۔ راجو کا مصنوعی دوستانہ لہجہ اور آواز بھانپتے ہی میکائل نے غصے سے دانت پیسے۔ دل چاہا فون سے نکل کر اس لوفر کا منہ توڑ دے۔ تو تم اب ایسے اچھت گنڈوں پر اتر آئے ہو ذلیل انسان، اپنی یہ بکواس بند کر لو ورنہ مجھ سے برا کوئی نہ ہوگا۔ ناپسندیدہ لہجے میں برہم ہوتا میکائل اس پر حد درجہ حقارت محسوس کیے دہاڑا، مگر دوسری سمت تو لطف اندوز ہوا جا رہا تھا۔ برا تو تم سے زیادہ ہوگا بھی نہیں کوئی، کیسے تم نے اس بےہودہ شخص کو اپنی محبت پر قابض ہو جانے دیا؟ مجھے تو حیرت ہے۔ قسم سے دل چاہا جا کر وہی انگلینڈ تم سے اظہار افسوس کروں۔ راجو کی آگ لگاتی خطرناک کوشش پر میکی نہ چاہتے ہوئے بھی غصے اور اشتعال میں آ چکا تھا۔ ہاتھوں کی پوروں سے کنپٹی مسلتا وہ فون پٹک دینا چاہتا تھا۔ میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں کمینے انسان، اپنی ان غلیظ حرکتوں سے باز رہو۔ حالے صرف میری دوست اور تم کو کس نے حق دیا ہمارے معاملات میں گھسنے کا؟ نمبر کس نے دیا تم جیسے منحوس کو میرا؟ تمام اخلاقیات چولہے میں جھونکے میکائل حلق تک دہاڑا تھا، اور یہی تو راجو کی وہ گندی سیاست تھی جو اس جیسے لوفر کرنے میں ماہر تھا۔ میکی کی تپش دیتی دھمکی راجو کو مزید چس دے رہی تھی۔ دشمن بھی افسردہ ہے قسم سے تمہارے اس نقصان پر۔ وہ ذلیل کبھی بھی اس پیاری سی حالے کا مستحق نہ تھا۔ تم مجھے بتاتے میں ایسی گیم ڈالتا سچی وہ سیدھا اوپر روانہ ہوتا۔ مزید یہ سب سننے کی میکی میں سکت نہ تھی۔ کیا چاہتے ہو تم گھٹیا مردود؟ میکائل پست آواز کے سنگ بے بسی سے چلایا۔ موسیٰ کی بربادی ابھی نہیں، کچھ سالوں بعد جب تم اور وہ واپس لوٹو گے۔ تمہیں بھی تو اس سے اس نقصان کا بدلہ لینا ہی ہے۔ میرا ساتھ دینے کا وعدہ کرو۔ راجو کی یہ بات میکائل کی گردش کرتی کائنات تھما چکی تھی۔ یہ سب ایک کالج میں تھے تبھی یہ مدود اچھے سے جانتا تھا اس ٹرائنگل کی ہلکی سٹوری، مگر اس نے جو گڑے مردے اکھاڑے تھے اتفاق سے وہ میکائل کی ہستی تہس نہس کر گئے تھے۔ وہ میرا بھائی ہے، تم نے سوچ بھی کیسے لیا بے غیرت انسان کہ میں ایسا؟ میکائل کی تل ملا کر کہی حقارت اور نفرت سے اٹی بات وہ بیچ میں ہی اپنے کھسیانے کہے سے اچک چکا تھا۔ بھائی کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ انسان کسی کے قابل نہیں ہے، اور اگر تم نے میرا ساتھ نہ دیا تو میں ایک جھوٹی موٹی حقیقت موسیٰ تک پہنچا دوں گا کہ تم اور حالے ایک دوسرے میں شدید انٹرسٹڈ، یو نو واٹ آئی مین، اور وہ الٹی کھوپڑی والا کیا کرے گا یہ مجھے بتانے کی ضرورت ہی نہیں۔ راجو کی دھمکی میکی کی پیشانی پر نمی لا چکی تھی۔ ہراساں سا وہ اس مصیبت بنتے راجو کا خون پی لینے کا ارمان محسوس کرتا اپنی مٹھی بھیج گیا۔ پہاڑ میں جاؤ تم رزاق، اللہ غارت کرے۔ دوبارہ مجھے کال کی تو وہیں آ کر تمہیں زمین میں گاڑ دوں گا۔ میکائل نے جھٹ دہاڑ کر ایک ایک لفظ قہر زدہ ہو کر وارننگ کی طرح کہا، اور بنا اس کمینگی کے مرکب نما انسان کی جوابی بات سنے کال کاٹ دی۔ راجو کا کہکہا آسمان کی بلندی تک پھیلا تھا اور وہ اپنی شکل پر جیت سے جاتا قلب کے اندر جا چکا تھا، مگر میکائل کی نیندیں حرام ضرور ہو گئی تھی۔ فون وہیں میز پر پٹک کر وہ اپنا سر جکڑے وہیں لڑک گیا۔ موسیٰ تو قیامت ڈھا دے گا۔ نہیں یا میرے اللہ، یہ کیا مصیبت گلے آن پڑی ہے۔ اف، اس کمینے کو یہ سب کیسے پتا چلا؟ یہ جھوٹ کے قصے گڑ کر مجھے بلیک میل کر سکتا ہے آخر۔ میکائل کے چہرے پر بخلایا سا ایک رنگ آ رہا تھا اور ایک جا رہا تھا۔ سخت کوفت زدہ ہوئے وہ لمبی سی سانس خارج کرتا رہ گیا۔